बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमने आपको बताया था कि हमारे जो प्रोग्राम हैं ये लाइव चलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ी देर बाद पहला ही लाइव प्रोग्राम जो कर रहे हैं। फैसलाबाद की नामी ग्रामी शख्सियत है, स्पोर्ट्स के हलकों में उनका बहुत नाम है अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत ही ज़्यादा वो स्पोर्ट्स मैनों के लिए भी स्ट्रगल करते हैं। तो मैं आपसे तारुफ़ कराऊंगा। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद तारिक जावेद, और आज जो हमारे मेहमान हैं वो बहुत ही अच्छे स्पोर्ट्स लवर हैं, और आज हम उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे, उनसे सवालात भी पूछेंगे, उनको मुबारकबाद भी देंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह ओहदे उनके मोहताज नहीं। ओहदे जो है वो उनको आवाज़ मार के लोग कहते हैं कि आप इस ओहदे पर आएँ क्योंकि आप स्पोर्ट्स के लिए बहुत काम करते हैं। तो मैं आपसे तारुफ़ कराऊंगा जी। हमारे जो मेहमान हैं वो हैं नॉर्थ के सदर पंजाब अंसार स्पोर्ट्स एंड कल्चरल विंग के तारिक फरीद साहब जी। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। और उनके साथ हैं जी जो सोशल वर्किंग में और उस फैमिली का बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा है। फैसलाबाद में उनके बहुत से अच्छे अच्छे काम हैं जो कि लोगों को याद है। उमर फारूक आलू साहब वो के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी हैं नॉर्थ पंजाब इंसाफ स्पोर्ट्स एंड कल्चरल विंग के जी। अस्सलाम वालेकुम भाई उमर। और मैं पहले बात शुरू करूंगा जनाब सदर जो हैं नॉर्थ इंसाफ स्पोर्ट्स एंड कल्चरल विंग के मोहम्मद तारिक फरीद साहब से। तारिक भाई पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपको ये ओहदा चल के आपके घर आया। पहले भी आपके पास माशाल्लाह बहुत ओहदे रहे, लेकिन ओहदे जो हैं वो आपके पीछे ही भागते हैं। आप कोशिश तो बहुत करते हैं कि मैं ओहदा ना लूँ, वैसे ही वर्किंग करूँ। और आपको ये ओहदा लेकर कैसे महसूस हो रहा है? शुक्रिया जनाब तारिक साहब, पहले तो आपकी मुबारक का बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा ये है कि यार ओहदा जो है ये अल्लाह की तरफ से आता है, बंदा कुछ नहीं करता इसके लिए। यकीन कीजिएगा, वाकई हकीकत यह है कि मैं इसके लिए नहीं गया था, लेकिन मेरी पार्टी के जो बड़े हैं, ख़ासकर जो है हमारे चीफ ऑर्गेनाइज़र साहब और हमारे जो सदर हैं, मरकज़ी सदर हैं शाहजमान साहब, इन लोगों ने मुझे कहा कि आप काम करें हमारे साथ नॉर्थ रीजन में। तो मैं उनका बड़ा मशहूर हूँ। और जो भी दोस्तों ने जिन्होंने खासकर मुसद्दक कुर्बान और आगा साहब हैं हमारे उधर मरकज़ी है क़यादत, उन्होंने दिया। और मेरी तो कोशिश है कि यार कुछ करना चाह रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ हमारे फैसलाबाद और के पूरे जो नॉर्थ के मेरे 12 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसके लिए मैं करना चाहता हूँ। मैं उन लोगों का बहुत मशहूर हूँ और इंशाल्लाह मैं अपने प्राइम मिनिस्टर के विजन को लेकर चलना चाहता हूँ। जी उमर फारूक भाई माशाल्लाह आप भी काफ़ी ज़्यादा तहरीक इंसाफ में मुतहरक कारकुन हैं, और माशाल्लाह एक नया आपको उन्होंने डिप्टी जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ पंजाब इंसाफ स्पोर्ट्स एंड कल्चर विंग का बनाया। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। तो आपको ये जो ओहदा मिला है इसके लिए आप कितनी स्ट्रगल करेंगे और इसके बारे में थोड़ा हमें आप बताएं। सबसे पहले तो तारिक भाई आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें मदऊ किया इंटरव्यू के लिए। और मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि हमें ये चीज़ तो समझ आ गई कि ओहदे होने से काम नहीं होता। जो बंदे काम करने वाले हैं ना उनको ओहदों की ज़रूरत नहीं है। तो ये पार्टी ने जिम्मेदारी सौंपी है, अरसा दराज से पार्टी के लिए खिदमात अंजाम दे रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इस ओहदे पे भी पूरा उतरेंगे। जिस तरह माजी में जो ओहदे पार्टी ने दिए थे उन पे काम किया, अब इंशाअल्लाह ताला स्पोर्ट्स और कल्चर के हवाले से इसकी बेहतरी के लिए काम करेंगे। जी माशाल्लाह ये बहुत अच्छी बात है भाई उमर की कि ये कह रहे हैं कि हमें ओहदों की ज़रूरत नहीं है। हमारे अंदर जो एक जोश जज्बा इस आवाम के लिए जो इनके लीडर हैं इनके अंदर डाला है, ये उस पर काम करेंगे। अब मैं तारिक फरीद भाई से पूछूंगा, तारिक फरीद भाई कि जो हमारी क्रिकेट इस टाइम में वो किस डगर पर जा रही है, और जो पीसी में लोग बैठे हैं उन तक क्या आवाम का कोई रद्द अमल पहुँच रहा है? अवाम का तो रद्द अमल मुझे नहीं नज़र आ रहा भाई, ना ही अवाम का रद्द अमल नज़र आ रहा है, ना ही हमारे जो अहदेदारान थे जो एसोसिएशनों के बड़े बड़े करता धरता थे, किसी चीज़ की नज़र तो नहीं आ रहा। लेकिन यहाँ तक आपके बच्चों का मामला, वाकई बच्चों के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है। क्रिकेट बंद हुई है 2 साल, यार इनको इस पर बहुत जल्दी चेयरमैन को सोचना चाहिए। चेयरमैन को जिम्मेदारी दी है प्राइम मिनिस्टर साहब ने, तो उस पर उनको काम जल्दी जल्दी मुकम्मल करना चाहिए। जो अधूरे छोड़े हुए हैं, इस तरह नहीं चलता जो ये चला रहे हैं 2 साल से क्रिकेट बोर्ड में यही सुन रहे हैं, आज हो रहा है कल हो रहा है, ये अच्छी बात नहीं है। इसके लिए हम प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश करते हैं कि इस पर भी नोटिस लें, क्योंकि इतनी देर हो गई है। नीचे से जो बॉडियाँ हैं वो कोई नहीं काम है, ना डिस्ट्रिक्ट की बॉडी है, ना रीजन की बॉडी है, ना ही क्लब क्रिकेट है। यार जब ये सब कुछ ख़त्म कर दे, क्यों इसको हॉकी की तरफ लेके जा रहे हैं? सर एक जो अभी इन्होंने
ٹیم اناؤنس کی انڈر 19 کی، اور جو نیو کمرس تھے، جس طرح پہلے آپ کے دور میں تھا کہ ڈسٹرکٹ میں پہلے انڈر 19 کے ٹرائلز ہوتے تھے، ان کے میچز ہوتے تھے، جو اس میں اچھا پرفارم کرتے تھے، خواہ وہ نیو کمر ہو، وہ آگے ریجن میں آپ اس کو سپورٹ کرتے تھے، اور الحمدللہ وہ آگے جا کے پاکستان ٹیم کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہوتے تھے۔ یہ اس دفعہ انہوں نے یہ نہیں کیا، تو آپ کیا کہتے ہیں، جو نئے لڑکے ہیں ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں بنی، ان کا ڈسہارڈ نہیں ہوا دل کے یار اتنی ہم محنت کر رہے ہیں، کس کے لیے کر رہے ہیں؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا آپ کے کیا خیال ہیں؟ یہ تو بات یار بالکل طارق، آپ بھی کرکٹ سے ہو، تمہیں بھی پتہ ہے سارا معاملہ۔ ایکچولی یہ چیز جو کر دی ہے نا، یہ نہیں ہونی چاہیے تھی۔ یہ جو جس نے بھی یہ پلان بنایا وہ پلان ٹھیک نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتا، آپ بتاؤ، یہ اب میرا خیال ٹرائل ہو رہے ہیں ابھی، میرا خیال 14 اور 15 سپٹمبر کو جو LCA کے گراؤنڈ میں انڈر 19 کے، اس میں انہوں نے میرا کتنے بچے ہیں 45 یا 51 بچوں کو میرا خیال سے بھیج دیا ہے کہ آپ آ جائیں ٹرائل لے لیں۔ یار یہ کیسے؟ آپ بتاؤ، جس طرح ہمارا جو ریجن ختم کر کے، فیصل آباد ریجن، سیالکوٹ ریجن، اور ساتھ وہ اپنے ڈسٹرکٹس ختم کر کے انہوں نے ایک ٹیم بنا دیا، تو اس کی آبادی ذرا ذرا اس کو اسٹیٹکس کو ذرا جمع تو کر کے دیکھیں۔ ہماری تقریباً 5 کروڑ کی آبادی ہو گئی ہے، اس میں سے 45 بچے کھیلیں گے۔ یار کوئی کدھر کا انصاف ہے یہ؟ اور یہ سارا کچھ کسی پہ ڈالتے ہیں، کسی پہ ڈالتے ہیں۔ یار 5 کروڑ بچوں میں سے 45 بچے ٹرائل دینے جائیں گے، اور وہ بھی ٹرائل جس سسٹم کو ختم کیا اسی سسٹم کے تحت انہوں نے بچے اٹھائے ہیں۔ وہ ریجن کا سسٹم تھا، اسی ریجن کے سسٹم سے جو پرانے بچوں نے پرفارمنس کی تھی انڈر 19 ریجن، انڈر 16، ادھر سے اٹھا کے انہوں نے یہ 45 بچے لے لیے ہیں۔ اور کوئی انہوں نے نہ سٹی ایسوسیشن میں مکمل کی، نہ کلب کرکٹ چیمپئن شپ میں کرائی، ڈسٹرکٹ چیمپئن شپ، یہ وہ۔ آپ کو بتائیں یہ کیا ڈرامہ ہو رہا ہے؟ اور ساری بھرتیاں کر رہے ہیں، کوئی سلیکشن، جونیئر سلیکشن کمیٹی، فلاں سلیکشن کمیٹی۔ تو بھائی آپ لوگوں کو کیوں نہیں تیاری کی؟ آپ لوگوں نے 2 سال تو ہو چکے ہیں، کتنے کو اور بہانے ماریں گے یہ کرکٹ بورڈ والے؟ انہوں نے تو بس یار بچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ میں اتنا کہوں گا۔ اس پہ خان صاحب کو، پرائم منسٹر آف پاکستان، پیٹرن چیف PCB کو بالکل نوٹس لینا چاہیے۔ یہ ان کے گزارش ہے، وہ تو ایک اس کرکٹ کا تو وہ ایک بہت بڑی خود شخصیت ہے، ان کو خیال کرنا چاہیے کہ نیچے سے گراس روٹ ختم ہو رہا ہے۔ جی اب ہم آتے ہیں عمر فاروق کاروں کی طرف سے۔ عمر بھائی، آپ کو بھی سپورٹس سے کوئی شوق ہے؟ آپ بچپن میں کوئی سپورٹس گیم کرتے رہے ہیں؟ اسکول لیول پہ گیمز میں حصہ لیتے رہے، اس کے بعد یونیورسٹی کالجز میں تو سچ بات ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی اتنی زیادہ نہیں رہی۔ ہاں لیکن یہ ہے میرے پاس، مجھے شوق تھا، گھر میں جم بنا دیا، بیڈمنٹن کورٹ بنا دیا، بچے گھر میں کرکٹ کھیلتے ہیں۔ جو چیز میں خود نہیں کر پایا تو میں خواہش کرتا ہوں کہ میرے بچے، میرے دوستوں کے بچے، میرے اس قوم کے بچے قومی کھیل میں بھی حصہ لیں۔ جتنی بھی سپورٹس ہیں ان میں ان کی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے، ان کی صحت کے لیے بھی ضروری ہے، ہیلدی ایکٹیویٹی ہے۔ تو سر آپ کو کس نے قائل کیا؟ آپ سیاستدان بھی ہیں، سیاست میں بھی حصہ لیتے ہیں، سپورٹس کی طرف بھی آپ آئے، تو کیا پہلے سے ہی کوئی ذہن تھا یا دوستوں نے آپ کو زبردستی کہا کہ آپ آئیں؟ کیونکہ آپ میں پوٹینشیل ہے، نظر آ جاتا ہے لوگوں کو کہ یار اس بندے میں یہ اچھی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ چلے گا اور اچھا کام کرے گا۔ پہلے بھی یہ ورکنگ کر رہے ہیں، اب یہ اور اچھے انداز میں ورکنگ کریں گے۔ ہم لوگ چونکہ ہمارا ماضی میں جب سینما تھا 2005 میں ہم نے وہ ڈیمولش کر دیا میری فیملی کے پاس، ابھی بھی 7 سینمے ہیں۔ وہ کچھ کلچرل کے حوالے سے بھی اٹیچمنٹ رہی، یہ بہت کچھ دیکھنے کو ملا۔ لیکن میں ابھی بھی پرائیویٹ سکولز میں اور سرکاری سکولز میں جو بھی ایونٹ وہ کرواتے ہیں ان میں بھرپور پارٹیسپیٹ کرتا ہوں، ان کی ہیلپ کرتا ہوں، تاکہ کہ بچوں کو وہ چیز مہیا کر سکیں جو ان کے فیوچر کے لیے بہتر ہے۔ جی بڑی اچھی بات ہے جی، انہوں نے بڑا اچھا کہا کہ جو کسی نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے وہ عہدہ نہیں دیکھتا، وہ اپنی لائن کو خود سلیکٹ کر کے اس کی طرف چلتا ہے، جس سے عوام کو فائدہ ہو، جس سے لوگوں کی دعائیں مفت میں ملیں۔ یہ کام بڑا اچھا ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو دیتا ہے جو اس کی جستجو کرتے ہیں۔ اب میں طارق فرید بھائی سے بھی پوچھوں گا، ماشاءاللہ انہوں نے اپنے ریجن کے دور میں بڑے ہی
ایسے پلیئر کھلا دیے جو کہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہم ریجن کی طرف سے کھیل جائیں گے, اور وہ ایسے ایسے نام آگے آئے کہ جنہوں نے بڑا ہی اچھا بعد میں پرفارم بھی کیا اور پاکستان کے لیے بھی ایک اچھا نام پیدا کیا, فیصل آباد کے لیے بھی ایک اچھا نام پیدا کیا. طارق فرید بھائی, ریجن کی جو پہلے ٹیم کے مقابلہ جات ہوتے تھے اور جو یہ اب 6 ٹیموں کے کروا رہے ہیں مقابلہ جات, اس میں آپ بتائیے فرق ذرا ڈیٹیل سے تھوڑا سا بتائیں کہ پتہ لگ جائے کہ ہماری یہ بات پی سی بی تک پہنچ جائے کہ ہم لوگ جو گراؤنڈوں میں پھرتے ہیں, جاتے ہیں, ٹرائی لوگ بچوں کو نیٹ کراتے ہیں, بچوں کے میچز پہ جاتے ہیں, جو کلب لیول کے لوگ ہیں, تو ان کو یہ پتہ لگ جائے کہ جو ریجن کے میچز ہوتے تھے, ڈسٹرکٹ کے میچز ہوتے ہیں, جو یہ اب کروا رہے ہیں سیکنڈ لیول, تھرڈ لیول, جس کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ٹرائل کی طرح, جس کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ لڑکے کون سے ہیں, جس کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اخبار میں کوئی خبر بھی آتی ہو کہ انڈر 19 کے اس جگہ پر ٹرائل ہو رہے ہیں. تھوڑا اس پر روشنی ڈالیے گا. یار اس پہ روشنی میرا خیال سارے ہی بول چکے ہیں, لیکن سارے بولتے ہیں ڈپارٹمنٹ کے لیے. میں نہیں کہتا کہ ڈپارٹمنٹ بہت اچھی چیز تھی, لیکن ڈپارٹمنٹ کو ایک چیز جس وجہ سے ان کو اٹھایا گیا ڈپارٹمنٹ کو, ان کو کہا تھا کہ ان کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے ریجنس کے ساتھ. لیکن یار یہ جو یہ ویژن کہتے ہیں نا, ویژن لے کے چلیں, مجھے نہیں سمجھ آیا وہ ڈائریکٹرس ڈومیسٹک تھے, ان کو کون سا ویژن یہ کہہ رہے تھے, حالانکہ ویژن کچھ اور تھا پرائم منسٹر صاحب کا. پرائم منسٹر صاحب کا ویژن یہ تھا, وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسیشن اور ریجن کرکٹ ایسوسیشن کو اسٹرانگ کرو. اب آپ کی بات آگے ریجن اسٹرانگ, ڈسٹرکٹ اسٹرانگ ہوگا, ریجن اسٹرانگ ہوگا تو بچوں کو موقع ملے گا. اب یہاں کیا کیا انہوں نے, سیدھا نیچے سے ڈسٹرکٹ بھی ختم کر دی, ریجن بھی ختم کر دی اور 6 ٹیمیں بنا دی. بھائی وہ اس طرح ہونی چاہیے تھا. میرے خیال میں یہ ہو سکتا ہے سمجھ آ جائے, ابھی تو انہوں نے بنا لیا لیکن اس میں امینڈمنٹ ہو سکتی ہے. ڈسٹرکٹ کو بھی بحال کرنا چاہیے, ریجن کو بھی بحال کرنا چاہیے. ان پہلے 16 تھے, ہاں اس کو کم کر دو, کچھ زیادتی ہوئی ہے, غلط بنے تھے ریجن. اگر آپ 12 ٹیموں کا ٹورنامنٹ کرواتے ہو تو 12 ٹیموں کے ریجنز بنا لو. دیکھو 12 ریجنز بنا کے, اب خان صاحب کا ہمیشہ یہ تھا کہ شہروں کے نام پہ ٹیم ہو. اب شہروں کے نام پہ تو ٹیمیں نہیں ہیں, نارتھ ریجن ہے, فلاں ریجن ہے, فلاں ریجن ہے. اگر آپ لوگ 12 ریجنوں کی ٹیمیں بنا کے شہروں کے نام, مثلا فیصل آباد, سیالکوٹ, پنڈی, کراچی, لاہور, ان کے ناموں پہ ٹیمیں بنا لیں, ان میں سے آپ 6 بیسٹ ان کا کوالیفائنگ راؤنڈ کروا لیں. کوالیفائنگ راؤنڈ کروا کے 6 ٹیمیں جو خان صاحب کا ویژن ہے اوپر لے جائیں, یار کرنے دیں, ان کو فرسٹ کلاس کا درجہ دیں. اور اس کے مطابق اگر آپ کروائیں گے, دیکھیں اس سے یہ ہوگا کیا, اس سے آپ کی ڈسٹرکٹ بھی چلتی رہے گی, ریجن کے بچے بھی کھیلتے رہیں گے, اور سارے شہروں کو ایک پراپر ٹیم ملتی رہے گی. اس میں 20 لڑکے انڈر 19, 20 لڑکے 16, 20 لڑکے انڈر 13, 20 لڑکے اوپر سینئر, یہ ٹیمیں 20-20 ون ڈے. اور اس سے بچوں کا جو ہے نا رکی ہوئی کرکٹ, وہ اسی طرح چلتی رہے گی. ہاں اس کے بعد آپ نے نیشنل سلیکشن کمیٹی بنائی ہے, ان بچوں کی جو پرفارمنس ہے اس کو لے کے اس 6 ٹیمیں یہاں اس طرح کر لو, کوالیفائنگ راؤنڈ کروا لو. اگر کوالیفائنگ راؤنڈ نہیں کروانا تو بھائی جان ان کا گریڈ 2 کروا لو نا. گریڈ 2 تو پی سی بی کرواتا ہے نا, 12 ٹیموں کا ٹورنامنٹ تو ابھی بھی کروا رہا ہے نا پی سی بی. 12 ٹیموں کا ٹورنامنٹ کروا لو, اس میں سے جتنے بچے اچھے بیٹسمین, بالر, اس کے اسٹیٹکس جو اب ٹھا کے ٹیمیں بنا رہے ہو, پچھلا ریجنوں کا سسٹم سے بنا رہے ہو, اسی میں سے اچھی ٹیمیں بچے لے لو. ان کی نیشنل سلیکشن کمیٹی ٹرائل لے لے, ٹرائل لے کے آپ 6 ٹیمیں وہ بنا لو جو خان صاحب کہتے ہیں. یہ ہونا چاہیے, اس سے سارے بچوں کو موقع ملے گا, گراس روٹ بھی چلتی رہے گی اور سسٹم بھی چلتا رہے گا, اور کوئی بھی بندہ نہیں اس پہ اعتراض کرے گا, اور خان صاحب کی خواہش بھی پوری ہو جائے گی. اور ان 6 ٹیموں کے ساتھ آپ ڈپارٹمنٹ کو اسپانسر کر دیں, ان کے ساتھ لگا دیں, ان کے بچے بھی موقع مل جائے گا. یار اس سے بڑی کرکٹ نکل آئے گی. یہاں اس طرح کر لیں کہ ڈپارٹمنٹ کا ایک ٹورنامنٹ زیادہ کروا لیں, تاکہ بچے جو ہیں رکھے, اب رکھے تو بھرتی تو کر لیے لوگوں نے, اب آپ نے لوگوں کو بھرتی, ہر ڈپارٹمنٹ میں بچے کرکٹ کے بھی ہر گیل کے ہیں, اب ان کو بچوں کو کھلاؤ تو صحیح. اس کو یہاں تو ان کو 20-20 کروا لو یا ون ڈے کروا لو, تاکہ وہ بھی مصروف رہیں, یہ بھی چیزیں نیچے سے چلتی رہیں. اس طرح کا سسٹم بناؤ. 6 ٹیمیں والا بالکل ٹھیک کہتے ہیں, کیونکہ اتنی ٹیمیں تھی ریجن کی, اس میں جو بچوں کی کوالٹی تھی نا وہ بالکل نہیں تھی, اس میں کوئی شک نہیں. لوگ خان صاحب بالکل ٹھیک کہتے ہیں, ان کی یہ بہت بڑی بات ہے. اس کے لیے یہی ہے 12 ٹیمیں ہونی چاہیے, یا کوالیفائر راؤنڈ کروا کے 6 اوپر لے جاؤ شہروں کے نام پہ, جس سے کروڑ, جس کا ان کی خواہش ہوتی تھی کہ لاہور کا کروڑ لاہور کو میچ دیکھے اور لاہور کو اپنے کو اٹھائے, فیصل آباد کو اٹھائے. نہیں, 12 ٹیموں کا گریڈ 2 کرواؤ, گریڈ 2 ہوتی رہی ہے نا, گریڈ 2 کروا کے 6 ٹیمیں بنا لو اوپر. جی, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کوئی چیزیں نیچے سے گراس روٹ بھی چلے گا, ہر چیز چلے گی. اگر یہ سنتے ہیں صحیح چیئر کرکٹ بورڈ والے, تو ان کی مہربانی نہیں تو مرضی. ماشاءاللہ جی, ہمیں ہمارے ویورز بڑے شوق سے دیکھ رہے ہیں. وہ طارق فرید بھائی کو کشمیر سے ہمارے دوست ہیں, وہ اسلام کہہ رہے ہیں, دونوں کو مبارکباد کہہ رہے ہیں.
آپ کے विजन को, आपके ख्यालात को बहुत पसंद कर रहे हैं। फिर जैन बाजवा साहब हैं, वो कह रहे हैं जी ये बोर्ड तो बस महंगे कोचेज़ को रखने पे तवज्जो है, प्लेयर्स को ना बनाने पे तवज्जो है, ना उसको प्रमोट करने पे तवज्जो है, जो कि तारिक भाई की बात है। उसी चीज़ को कह रहे हैं कि कोचेज़ बड़े महंगे लगा रहे हैं लेकिन प्लेयर्स का कुछ नहीं सोच रहे। और भी बड़े दोस्त आप लोगों के जो नज़रियात हैं उनके बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो तारिक भाई मेरे नज़रियात में एक और बात भी है, जब वसीम खान साहब सेलेक्ट हुए थे तो रीजन का कोई इजलास हुआ था, उसमें नुमान भट्ट साहब काफ़ी बोले थे, शायद वो किड़ तो नहीं के निकाले वसीम खान साहब क्लबों से, रीजनों से, कि इन लोगों ने स्टार्ट में ही मुझे इतनी प्रॉब्लम्स दी है तो क्यों ना ही मैं इनके पर काट दूँ कि ये दोबारा उठने ना पाए मेरे दौर में और ना मुझे कोई प्रॉब्लम दे। क्या ये वजह तो नहीं? मेरा ख्याल मैं नहीं समझता ऐसी, जो ज़्यादातर बड़ा बंदा ये कहते हैं जी माशाल्लाह इसका बड़ा एक्सपीरियंस है, इसने बहुत डोमेस्टिक में यूके में काम किया है। मैं तो समझता हूँ वसीम खान को बड़ा दिल रखना चाहिए। सबसे पहले जिस तरह मैं पुराने चेयरमैन थे तकीर ज़िया साहब, उन्होंने क्या किया था, सारे क्रिकेटर बड़े बुला लिए थे, उसके बाद एसोसिएशनों के बंदे बुला लिए थे, सब स्टेक होल्डर को एक जगह बैठा के मुशावरत की थी। वो मुशावरत आप करके, अगर आप इसी चीज़ को मुशावरत करके, मुशावरत लेके इसको आप खान साहब तक लेके जाएं और इंशाअल्लाह ताला मैं 100% श्योर है प्राइम मिनिस्टर बड़ा विजन का मालिक है, वो समझेगा और इंशाअल्लाह ताला वो करके दिखाएगा, इनको बता देगा ठीक है ये इस तरह करें। अगर आप लोग ये नहीं करोगे तो कैसे ये क्रिकेट ठीक होगी? वसीम खान मोहतरम है लेकिन वसीम खान को आके कुछ करना चाहिए और मैं नहीं समझता उनको ज़्यादा इंटरनेशनल तवज्जो ठीक है देनी चाहिए, हर चीज़ होनी चाहिए, लेकिन पहले डोमेस्टिक को तो ठीक कर ले। डोमेस्टिक के लिए आप लोगों को इतना इख्तियार दिए हैं, लेकिन ये चीज़ ये कहो ना कि बैठ के आप बगैर एसोसिएशनों के, क्लब क्रिकेट के, उहदेदारों के कर लोगे, ये नहीं होगा। कब तक ऐसे लोगों को तंग करते रहेंगे? ये तंग है, बच्चे बहुत तंग हो गए हैं, बच्चों के क्रिकेट ख़त्म हो गई। जी अब मैं उमर फारूक भाई की तरफ आऊँगा। उमर फारूक भाई, मतलब आपको स्पोर्ट्स एंड कल्चर के जनरल सेक्रेटरी बनाया है, जब पुराने बर्बाद कर दिए गए और नए बनाने की बात करते हैं तो मैं मजाक समझता हूँ। मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मुझे इस चीज़ का एहसास है। मैं एक बात करता हूँ और अल्लाह ताला उसको कामयाब करे, हम हमारे लीडर को, हमारी कौम को। मैं और एंगल से सोचता हूँ। खान का विजन है कि तमाम जो हमारी न्यू जनरेशन है, हर बच्चे के लिए तालीम मस्त होनी चाहिए। खान का विजन है ये कि हर बच्चे का हक है कि उसको तालीम मिले। जी जी। अच्छा, अगर खान का ये विजन है और इस पे ही काम कर लिया जाए तो हमारे पास स्कूल, कॉलेजेस और प्राइवेट क्लब्स हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पास हर चीज़ अवेलेबल है, लैंड उनके पास अवेलेबल है, तो उस पर काम हो सकता है। अगर स्कूल लेवल पे हम करने में कामयाब हो गए और खान का विजन है कि हर बच्चा स्कूल जाएगा ज़रूर, उसका हक है, तो फिर तो वो स्पोर्ट्स में आ गया, फिर तो उसके लिए बेहतरी की जा सकती है। सरकारी जितने स्कूल हैं उनके पास इतनी ज़्यादा जगह मौजूद है, हर गेम वहाँ पे की जा सकती है। हम उसको प्रमोट कर दें, नई नस्ल के लिए बहुत आसानी पैदा हो जाएगी। नए भी बने, मैं नए का इख्तलाफ, मैं उस तरह इख्तलाफ नहीं करता हूँ कि पुराने उजाड़ के नए क्या बना लेने। ये हॉकी स्टेडियम में 2 बनने हैं, कोई थोड़ा पैसा तो नहीं लगा। जो दुकानें सेल कर देंगी वो भी, उसका भी कोई पता नहीं कौन खा गया, कौन ले गया, अल्लाह जाने। अब हम अगर इल्ज़ाम लगाते हैं तो उन्होंने कहना जी ये तो वही बातें हैं जो सारी दुनिया कर रही है जी, माजी वाले ये कर गए। मैं कहता हूँ काम ही नहीं किया। 2 बंदे किस तरह हॉकी स्टेडियम को बेहतर कर सकते हैं? और कौमी खेल है हमारा, क्या हम इसको बेहतर करेंगे? किस तरह करेंगे जब 2 बंदे कहाँ से लेके आए हम लोग? सिस्टम ही बर्बाद कर दिया गया। और ये जो ना हमारे सिस्टम लागू था मरहूम ने मिन्नत वाला, कि लोगों को अगर सहूलियत मैसर होगी तो लोग हमें पूछेंगे नहीं। ये नवाज शरीफ, जरदारी, ये वो सारी इनकी फैमिली बेस इस पे करती थी कि लोगों के मसाइल हल ना करवाना, कल को ये हमारे पास नहीं आएंगे। इस तरह की सोच रखने वाला क्या मुल्क की बेहतरी करेगा? खान का विजन है, इंशाल्लाह ताला मुझे गारंटी है और अल्लाह पे यकीन है कि खान के विजन पे लोग काम करेंगे, उनकी पार्टी के लोग काम करेंगे, बेहतरी होगी। क्यों नहीं बेहतरी होगी? सर बिल्कुल आपकी बात अथेंटिक है, लेकिन अब देखें कि जो स्कूल्स के ग्राउंड्स हैं ना, उनके साथ साबिया सराजिया का आप देख लें, समनाबाद कॉलेज के साथ जो ग्राउंड है
اب جو یہ جو اگر آپ کے فیصل آباد نارتھ جناب کے انڈر آتا ہے تو پھر آپ ان کالجز یا اسکول کے پرنسپل یا کالجز کے پرنسپل سے بات کریں گے کہ یار یہ بچوں کی سپورٹس کو آپ چلنے دیں. آپ ان گراؤنڈس کا جا کے حال دیکھ لیں, اتنے کانٹے ہیں, اتنی گھاس ہے, صفائی نہیں ہے. یہ تو مطلب جو حاضر وقت کے محکمے کے بندے ہیں نا سر, انہوں نے اب کروانا نا, وہ جو تو کر گئے لیکن نیکسٹ اب ہم نے ان سے چینج کرنا ہے. چینج کرنے کے لیے ورک آؤٹ آپ سٹارٹ کریں گے تو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی تو سٹانس لے گا نا. میں ہی ہوں تو میں بھی جاؤں گا یار کالج یار یہ بچوں کے لیے آپ کھولیں, ہمارے پاس یہ ہوتا ہے, آپ بچوں کو سپورٹس کے لیے باہر نکلنے دیں. تو یہ ہم سٹارٹ کریں گے کیونکہ آپ تو ابھی سٹارٹ ہوئے ہیں ماشاءاللہ, آپ کا ویژن اچھا ہے, بہت اوپن مائنڈ ہے کہ جناب پرانے کو بھی بہتر کریں اور نیوں کے لیے بھی جگہ ڈھونڈیں. تو وہاں پہ آپ سیٹ اپ یہ سٹارٹ کریں. بہت ہی اچھا ویژن ہے اور آپ کی یہ سوچ بہت ہی پازیٹیو ہے. لیکن الحمدللہ جو طارق رئیس صاحب آپ کے ساتھ ہیں, ان کو بھی فیصل آباد کی گراؤنڈس کا جہاں پہ گورنمنٹ کی جگہ ہے, جہاں پہ اسکول کی لیول جیسے گورنمنٹ سمنا آباد کالج ہے اس کے بعد گراؤنڈ ہے, سائنس کالج ہے اس کے بعد گراؤنڈ ہے, آپ تھوڑا سا ان سے بات کریں گے انشیٹو آنے والے وقتوں میں؟ ہم اسکول کے لیول پہ بات اسکول کے لیول پہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور کوئی کسی بھی اسکول میں ہم اس طرح انٹر نہیں ہو سکتے, کسی بھی طرح ہم ان کو سروسز پرووائڈ نہیں کر سکیں گے. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہمیں ان کروائے گا تمام اسکولز کے سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے. ہم چونکہ پرائیویٹ لوگ ہیں, سیاسی لوگ ہیں, ہم لوگ ان کو ہر چیز فراہم کر سکتے ہیں. اگر ہم سیاست پہ اپنا ٹائم اور اپنی انرجی اور ہر چیز لگاتے ہیں تو ہم بچوں کے اپنی آنے والی نسل کے لیے کیوں نہیں لگا سکتے. صحیح. تو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہمارا ساتھ دے گا انشاءاللہ تعالی, اور مجھے امید ہے کہ وہ دے گا. اس کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا. کیونکہ شاید طارق رئیس بھائی کو یاد ہو کہ ایجوکیشن بورڈ کی بھی ٹیمیں بنتی تھیں. کالجز کے پہلے میچز ہوتے تھے, ان کے بعد پھر ایک ٹیم ایجوکیشن بورڈ کی بنتی تھی, وہ بورڈ کی جنگ بورڈ کے ساتھ میچ کھیلتی تھی, یعنی کہ نیچے سے ہی کرکٹ اوپر جایا کرتی تھی. اور آپ کا یہ ویژن بہت اچھا ہے. طارق بھائی اب ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کے کیا آنے والے دنوں میں اس پر پلانز ہیں, جو نیا عہدہ آپ سب کو ملا ہے, ڈپٹی سیکرٹری صاحب کو ملا ہے, آپ کو ملا ہے, کیا کیا ویژن اور کیا کیا سپورٹس کو آپ لے کر آگے چل رہے ہیں, کیا پروگرامز ہیں آپ کے پاس؟ سب سے بڑی تو یہ بات ہے کہ جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ہے نا, ڈائریکٹر ایجوکیشن اسکولس, ان سے انشاءاللہ تعالیٰ میٹنگ ہوگی. ابھی تو تھوڑا ٹائم ہوا ہے, ابھی تو ہمارا ذرا اپنا بھی معاملات تنظیمی معاملات چل رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ ڈائریکٹر ایجوکیشن کو ہم لیں گے, آن بورڈ لیں گے. ان کو آن بورڈ لے کے ان سے سب سے پہلے اسکولوں کی ٹیمیں اور گراؤنڈس کو نا دیکھا جائے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہم عمل کروائیں گے. ٹھیک ہے جی. ڈائریکٹر ایجوکیشن بھی ہمارا بھائی ہے نا, ہم مل کے ہم ان کو ایک اپنا جو ہے نا ساتھ دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ مل کے اسکولوں میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایونٹ کروائیں گے, ہاکی کا, فٹ بال کا, کرکٹ کا, اور اس طرح کا کام کریں گے. پھر گراؤنڈس کو اسپیشلی اسلامیہ کالج کی گراؤنڈ بنائی تھی, پی ایم سی کالج کی, اور وہ جو چلے کالج ہے, میں نیچے اسکول میں آ جاتا ہوں, سابریہ سراجیہ ہے, اس پر لیبارٹری ہائی اسکول ہے, ڈی پی ایس ہے, ٹیکنیکل اسکول ہے, ڈی پی ایس ہے. یہ سب اسکولوں کو پہلے سٹارٹ کریں گے, آہستہ آہستہ ہوگا. گٹی اسکول ہے, اور گٹی سے یہ دیکھو کتنا پلیئر نکلا ہے, ہینڈ بال کا پاکستان کے پلیئر نکلے ہیں, ایک لڑکی ابھی سابیہ اقبال پاکستان کرکٹ ٹیم میں ہے. یہ دیکھو اس کو اسکولوں کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ. ہاکی دیکھ لو یار, ہاکی ہمارے شہر میں ایک گورنمنٹ کالج کی گراؤنڈ تھی, زرعی یونیورسٹی کالج کی گراؤنڈ تھی, زرعی یونیورسٹی کی گراؤنڈیں تھی, اس کے بعد ظفر محمود ڈی گراؤنڈ کا اسٹیڈیم. دیکھو یار اب کیا کہیں یار, پھر وہ بات ماضی کی آ جاتی ہے یار. آپ نے وہ ٹریک بنانا تھا, جاگنگ ٹریک بنانا تھا ڈی گراؤنڈ والوں کے لیے, ہاکی اسٹیڈیم کو رہنے دیتے, اس کے پیچھے سے آپ بنا لیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کتنی خوبصورت گراؤنڈ تھی اور کتنا بڑا ٹورنامنٹ ہوتا تھا ہاکی کا, وہ بھی ختم کر دی. گورنمنٹ کالج ایک ہاکی کا نام تھا, بڑے بڑے پلیئر, سمیع اللہ, کلیم اللہ, میں نے خود دیکھا ہوا میچ. اس گراؤنڈ پہ کوئی توجہ نہیں. آپ دیکھو, آپ نے آگے جانا ہے, انٹرنیشنل کے ساتھ میچ کھیلنے ہیں, انٹرنیشنل مقابلے کرنے ہیں, اس کے لیے آپ کی ہمارے جو ہاکی والے فیڈریشن والے وہ یہ چیزیں روز کہیں میٹنگ فنڈوں کے چکروں میں پڑے رہتے ہیں. فنڈ دے دو, فنڈ دے دو, کر دو کر دو کر دو, فنڈ لے لیتے ہیں. کیا کیا ان کا؟ کم از کم پچھلی بار احتساب تو ہونا چاہیے ان سب کا. جنہوں نے پیسے لیے ہیں ہاکی کے پیسے, کدھر گراؤنڈیں بنی ہیں؟ فیصل آباد میں ایف ڈی اے اسٹیڈیم, ہاکی اسٹیڈیم ہے, اس کی حال دیکھیں ذرا آسٹروٹرف کا. کالو صاحب نے ذکر کیا 2 بندے ہیں, کیا سنبھالیں گے ایک گھر کا؟ ایک کنال کے لان کو نہیں 2 بندے سنبھال سکتے, ہاکی اسٹیڈیم کو سنبھال لیں گے؟ نہیں ہے, سسٹم نہیں ہے. اور یہ ایف ڈی اے کی ساری دکانیں بالکل ٹھیک ہے, کوئی اس کا پوچھ گچھ نہیں کر رہا ہے. اب انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارا چیئرمین آیا ہے لطیف نظر, اس کو بالکل اس پہ ہم جائیں گے کالو صاحب اور میں, کہ سب سے پہلے ہاکی اسٹیڈیم کو اٹھائیں گے
اور اس کو سیدھا کروائیں گے. اس کے پیسے اس پر لگنے چاہیے. کدھر گئے یہ ان کو پتہ کرنا, لطیف کو پتہ کرنا چاہیے, نظر صاحب کو نا چیئرمین ایف ڈی اے جو لگے ہیں ان کو پتہ کرنا چاہیے. دوسرا سرگودے میں ہمارے ساتھ جو ہمارے ساتھ ہیں سینئر وائس پریزیڈنٹ, وہ انٹرنیشنل ہاکی پلیئر ہیں, وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. ان کو کہا ہے کہ آپ یار کو سرگودے کے لیے گراؤنڈ دیکھیں, اس کو بنائیں. اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ طارق صاحب اسکول کو آپ نظر آئے گا, تھوڑا ٹائم لگے گا, انشاءاللہ اسکولوں میں آپ کو کرکٹ نظر آئے. دوسری بات آپ نے کہی ہے گراؤنڈس, ہاں ڈی او اسپورٹس سے میٹنگ ہوئی تھی. ایک اس نے زی گارڈن ہے ادھر, آپ کو پتہ ہوگا شاید ادھر بنا ہے شیخوپورہ روڈ پہ, ادھر زی گارڈن کے سامنے میرا خیال 14 ایکڑ ہے, 14 ایکڑ ہمیں وہ 14 ایکڑ ہے نشانے حیدر, 14 ایکڑ ہے اس کا نام نشانے حیدر گراؤنڈ رکھا, اس کو ہم لے لیا, ٹیک اپ کیا ہوا ہمارے پاس ہے, اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. دوسرا ہم نے ایک باغے والا میں ہے 7 ایکڑ 9 ایکڑ, اس پہ بھی کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جدھر مجھے جگہ آئی, طارق تمہیں پتہ ہے میں تو کوشش کروں گا, اس میری تو یہاں تک خواہش ہے. میں ابھی انشاءاللہ تعالیٰ کل میری ارادہ ہے ہمارا ڈپٹی کمشنر صاحب کو ملنے کا, بڑا ماشاءاللہ انرجیٹک ہے, اس کو مل کے ان کو بتاتے ہیں, پلان دیتے ہیں کہ ہمیں 35-36 ایکڑ کا دیں جگہ, اس پہ ہم ایک کوئی اسپورٹ سٹی ٹائپ اسپورٹ سٹی بنائیں, ہر چیز ادھر ہی ہو. صحیح ہے کرنا تو ہے نا, کوششیں کریں گے یار, کوشش کریں سچے دل سے. لیڈر اوپر ایماندار بیٹھا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ویژن کو لے کے چلنا ہے. گراؤنڈیں ہم نے تحصیل تک بنانی ہے, ہم نے ڈسٹرکٹ تک بنانی ہے, ہم نے اسکولوں کو سیدھا کرنا ہے. ہم اس کے ویژن کے مطابق اس کے انشاءاللہ تعالیٰ خان صاحب کا ہماری جہاں حاضر, لیکن ان کو آگاہ بھی تو کرنا ہے نا. وہ آپ دوستوں نے یہ ابھی موقع فراہم کیا, ہماری آواز جا رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور میں خاص کر آپ کو بتاؤں جو مرکزی صدر ہے ہمارا, بہت ہی کلاس کا بندہ ہے, بڑا اعلیٰ بندہ ہے. اس کو وہ کہتا ہے مجھے بتاؤ مجھ سے بیٹھ کے ڈسکس کرو, مجھے میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے. شاہ زمان عالم جی کراچی سے ہیں, بہت اعلیٰ بندہ ہے. وہ کہتا ہے یار مجھے لا کے دو. ایسے بندوں کی اگر ہماری یہ ٹیم ونگ جو ہے نا, انشاءاللہ آپ کو اس ونگ میں چینج نظر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اصل میں ہم بھی یہی کہتے ہیں, ہمارا ابھی میڈیا میں بھی یہی آواز ہے کہ پاس کو ہم یاد ضرور کریں, لیکن جو لیڈر نے عمران خان صاحب نے یہ بات کہی کہ تبدیلی نظر آنی چاہیے, تبدیلی نظر آئے گی. الحمدللہ ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ عہدہ ملا ہے, پاس کو یاد ضرور کریں. جو عمر فاروق بھائی نے بڑی اچھی بات کہی ہے, میرے دل کو وہ بہت اچھی لگی ہے کہ جو پرانے گراؤنڈ ہیں جو آباد نہیں ہیں, جو اسکولوں کے گراؤنڈ ہم اگر گن لیں نا ہاتھ پر فیصلہ آباد کے بڑے ہی اچھے گراؤنڈز ہیں. اب بالکل جو ایجوکیشن بورڈز والے ہیں ان کے پاس جائیں, ان کو موٹیویٹ کریں کہ بچوں کے جو صحت مند سرگرمیاں ہیں ان کو بھی پرموٹ کریں. بے شک وہ سکولز کے آپس میں میچز کرائیں, پلان آپ کریں, ان کو ساتھ لیں, بڑی ہی اچھی بات ہے. نئے کے لیے کام کرنے کے لیے زیادہ ہمیں پیسے چاہیے, زیادہ جگہ بھی چاہیے, فنڈ بھی چاہیے, لیکن ان کا فنڈ وہ اسکول کالجز مل کے کچھ آپ کی سپورٹ سے وہ بڑا ہی اچھا ایک پروگرام ان کا طے ہو سکتا ہے. بہت ہی اچھا ان کا ویژن ہے, بہت ہی اچھا پروگرام ہے. اب ہمارے کچھ دوست سوالات کر رہے ہیں جی کہ نیا جو پی سی بی نے آئین دیا ہے, آپ اس کے بارے میں, کلب کا جو آئین دیا ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یار کلب کا آئین اب کیا یار کس آئین کو چھیڑیں گے؟ اب جب آپ لوگوں سے مشاورت ہی نہیں کی تو ہم کیا اس پہ ڈیبیٹ کریں؟ ان کا فرض بنتا تھا یا جو ریجنس کے ہیڈ تھے ان کو بلا کے ان سے مشاورت بنتی تھی. ٹھیک ہے, ہاں آپ ان سے جو مرضی مشاورت کر کے اپنا فیصلہ آپ بنا لیں. آئین آپ نے جس سے بھی آئین بنایا, مجھے نہیں سمجھ آئی کس نے آئین بنایا. آج تک یہی نہیں پتہ چل رہا کہ پی سی بی کا آئین بنایا کس نے. بنایا تو گورنمنٹ نے ہے نا, اپروول تو گورنمنٹ نے دی ہے سر, لیکن بیٹھ کے کرکٹ بورڈ میں بھی تو کسی نے تجویزیں دی ہوگی. وہ تجویزوں کے لیے آپ نے ریجن کرکٹ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کو کیوں نہیں بلایا؟ بلانا چاہیے تھا. اگر آپ کو نہیں کچھ پسند تھے ڈسٹرکٹ والے کو بلا لیتے. ناپسند اور پسند تو چلتی ہے نا اس ملک میں, آپ کو بھی پتا, پچھلوں میں بھی ایسے کیا, آگے بھی. لیکن آپ لوگوں کو چاہیے تھا, مشاورت بہت ضروری ہے. آپ کرکٹر کو بلا لیتے, بڑے ٹیسٹ کرکٹر, بڑے بڑے نام ہیں پاکستان کے, مشاورت تو کر لیتے, کچھ مشاورت کر لیتے. باقی جس طرح ویژن جو خان صاحب کو اس کو فرنٹ پہ رکھتے, لیکن مشاورت کے ساتھ کانسٹیٹیوشن بننا چاہیے تھا, ڈیموکریٹکلی بننا چاہیے. ہمارے دوست بجوڑ سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہمارے اس پروگرام کو بہت پسند کر رہے ہیں, خاص کر طارق فرید کی باتیں اور عمر فاروق صاحب کی باتوں کو بہت پسند کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اس طرح کے ویژن والے لوگ
तहरीक इंसाफ वालों को जो अमलन काम करते हैं उनको आगे लेकर आना चाहिए, जिनके बजोड़ हमारा पाकिस्तान का रूरल एरियाज़ होता है, वहाँ तक लोग हमें देख रहे हैं और आपके इस प्रोग्राम को बहुत पसंद कर रहे हैं। उमर फारूक भाई का सियासी कैरियर भी है, हम इनसे भी पूछते हैं कि ये स्पोर्ट्स में भी हैं, सियासत में किस तरह आए। माशाल्लाह बड़े एनर्जेटिक मैन हैं और इस टाइम बिल्कुल फिट फाट लग रहे हैं ये। तो भाई थोड़ा सा सियासत के बारे में बताएं कि आप इसकी तरफ भी कैसे आए। सियासत में आने का शौक तो नहीं था, शौक था 2005 में इंग्लैंड शिफ्ट होने का। अच्छा। बच्चे ले जाए वहाँ पे और वहाँ जाके तो सुकून की ज़िंदगी इंजॉय की जाए। तो फैमिली ने ये डिसाइड किया कि ये तो भागने की तैयारी में है, अच्छा। तो इसको यहाँ रोकने के लिए इसको सियासत में लेके आओ और ये बेहतर कर सकता है। उन्हें उम्मीद थी मुझ पे कि ये बेहतर कर सकता है, तो फैमिली ने मुझे धकेल दिया जी इस तरह। और बाज़ाब्ता 2005 में यूनियन का इलेक्शन जीते और फिर उसमें आज तक बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। बल्कि मैं एक और बात इजाफा करूं कि हम लोग वो हैं जो पीटीआई के अलावा नून लीग और पीपल्स पार्टी की मुखालफत सहने के बाद 2 साल पीटीआई की मुखालफत भी हमें बर्दाश्त करनी पड़ी, क्योंकि जो लोग हमारे दोस्त MNA MPs बने उनको भी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी। उस वजह से भी कुछ जो वर्कर्स थे वो बिल्कुल ही बैकफुट पे चले गए। हम इसलिए भी परेशान हुए कि वर्कर के साथ क्या बनेगा, वर्कर को किस तरह जिंदा रखना है। तो मैं प्रॉपर एक वर्कर की आवाज़ बना, तो मुझे बहुत सारी चीज़ें फेस करने को मिली, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अंदर से अपने दिल से इस चीज़ का यकीन दिलाता हूँ कि मैं परेशानी के बावजूद भी नहीं भागा। मैदान छोड़ के भागना नहीं है। नहीं, वो तो विजन चेंज हो गया और घर वालों ने कहा आप इस साइड पे आए, आपके अंदर हमें ये चीज नजर आती मेरे है। माइंड में आ गई कि लोगों के लिए काम करना, और मेरा टारगेट जो था आज भी मैं गरीब आदमी के साथ खड़ा हूँ, मैं आम वर्कर के साथ खड़ा हूँ और मैं हैप्पी हूँ, मैं एंजॉय करता हूँ उनके साथ। हल्के में माशाल्लाह आपकी पोजीशन काफ़ी अच्छी है, और जब कभी आप हल्के में जाते हैं तो अवाम के आपके साथ जज्बात क्या आते हैं? अल्लाह का शुक्र है, मुझे मज़े की बात है कि आज तक इतने सालों में कभी किसी ने गलत काम कहा ही नहीं। सही। लोगों को इतना मेरे पे यकीन है कि इस बंदे को गलत काम कहा तो ये हमारे साथ ये नहीं चल पाएगा। जी जी। तो मैं शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे बुरे चीज़ से भी बचा लिया और नेक नीति से मैं काम करता हूँ लोगों के लिए, और आम बंदे की आवाज़ हूँ मैं। ठीक ठीक जी। तारक भाई एक और मेरे ज़हन में बात आ रही थी कि कितने मतलब पंजाब के नॉर्थ हैं, सादरन है, इस तरह के सारे सदर बने हुए हैं एरियाज़ के, पूरे पाकिस्तान के डिवाइड है। तो मेरी भी ये ख्वाहिश है कि अगर आप अपनी जो बिजनेस कम्युनिटी है, जिस माशाल्लाह आपका एक नाम था इंटरलूप क्रिकेट टूर्नामेंट आप करवाया करते थे, और जिस तरह देखें PSL में पहले IPL ने स्टार्ट किया T20 टूर्नामेंट पूरे वर्ल्ड में, और ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर भी वहाँ आए, दूसरे भी प्लेयर वहाँ आए, और उन्होंने आके उन आम जो इंडिया के प्लेयर थे उनके साथ खेला, मेंटली अप्रोच उनकी काफ़ी हाई हुई। इस तरह आपका भी टूर्नामेंट इंटरलूप का हुआ करता था जिसमें पाकिस्तान के स्टार प्लेयर आते थे, और वो वहाँ आके जब आम प्लेयर जिनको आप फ्री ऑफ कास्ट उनको टूर्नामेंट खिलाते थे, उनका मेंटली अप्रोच बढ़ती थी। और इस तरह अगर आप अपने जो आपका एरियाज है, नॉर्थ जो पंजाब का एरिया है, आप उसमें से आप जो बिजनेस कम्युनिटी है, उमर भाई का भी काफ़ी माशाल्लाह ताल्लुक है, असर रसूख है, आपका तो माशाल्लाह है, तो आप उनको साथ लेकर, क्योंकि वो जिनके पास ज़्यादा कुछ जज्बात हों कि हमने कहीं ना कहीं इसको लगाना है, उनको मोटिवेट करके, तो इस तरह टीमें बना के दूसरे आप जो सेंट्रल के बंदे हैं उनसे मैचेस करवाए जाएं, उनको लाइव चलाया जाए, आपकी काम किया हुआ नज़र भी आए, इस पर भी कोई प्रोग्राम है? बिल्कुल, आपको ये मैं चलें आपने कह दिया तो आप बता देते, बिल्कुल है प्लान, और इसका वही प्लान है जिस तरह हम इंटरलूप करवाते थे, लेकिन इसमें थोड़ी सी चेंजेस ले आए हैं। अब हमारे पास नॉर्थ रीजन है, इसके 12 डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है। हमारी ख्वाहिश है कि 12 डिस्ट्रिक्ट की टीम बने, उनके ट्रायल हों पहले, ठीक है। ट्रायलों के लिए हमने कोशिश करनी है कि इंशाल्लाह ताला जो भी अच्छे सेलेक्टर है ना वो लगा के हम उधर की शहर की टीम बनाएं, फिर वही ट्रायल और शहर की टीम जो है उधर के जो है इंतज़ामिया हमारी जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स होगी उनके साथ मिलके कम से कम उधर 15 दिन हफ्ते 10 दिन का कैंप लगे। कैंप लगने के बाद वो इवेंट हम इधर अपने शहर में ले आएंगे फैसलाबाद, ठीक हो गया।
फैसला आबाद में ला के इसको इवेंट को वही करवाएंगे जो पहले करवाते रहे इंशाल्लाह। अब इस प्लेटफॉर्म के थ्रू करवाएंगे ताकि लोगों में ज़रा दोबारा क्रिकेट को, कोरोना की वजह से आपको पता हर बंदा परेशान था जी। इंशाल्लाह ताला अल्लाह खैर खैरियत रखे, क्योंकि जो भी है अल्लाह की बेहतरी है, हमारे मुल्क पे ख़ास करम है और हमारे लीडर की एक ख़ास स्ट्रेटजी के साथ जो जो उनकी प्लानिंग थी उसके मुताबिक काफ़ी हम निकल आए हैं। लेकिन इंशाल्लाह ताला ये जब भी गवर्नमेंट जो है प्रॉपर खोल देती है ना, मेरा ख्याल 15 सितंबर सुन रहे हैं, उसमें जो भी फैसला होगा उसके बाद आपको इंशाल्लाह ये भी चीज़ नज़र आएगी। उसके बाद हमने हॉकी को भी लेना है, कि क्रिकेट ही नहीं है, उसके बाद जी। फुटबॉल को भी लेना है, कबड्डी को भी लेना है, हर गेम को लेके हमने एक इवेंट करवाने हैं इंशाल्लाह ताला, वो इवेंट आपको नज़र आएंगे। हाँ, मैं आपकी ये बात बिल्कुल ठीक है, हमारे शहर में जो स्पेशली इंटरलूप है उसने हमेशा स्पोर्ट्स को बहुत ही तरक्की दिलवाई है। आपको शायद याद होगा 2004 का था, जो चेयरमैन थे मेरा ख्याल शाहयार खान साहब चेयरमैन थे, उनकी उस वक्त ख्वाहिश थी 2004 में कि यार मेरे शहर में एकेडमी बनी चाहिए, जिस तरह नेशनल क्रिकेट एकेडमी उधर लाहौर में बनी है। उन्होंने, आपको पता है, उन्होंने 1 करोड़ रुपया पीसीबी को दिया था। ठीक हो गया कि मेरे शहर में एकेडमी बनाओ, उन्होंने वादा किया लेकिन आज तक नहीं बनी। अब मैं एहसान मानी साहब से फिर रिक्वेस्ट करूँगा कि देखो फैसलाबाद रीजन का आप अगर क्रिकेटर गिराने में शुरू कर दूँ तो इतने क्रिकेटर 2004 से 2019 में दिए हैं, इसका हक तो सबसे पहले है। और मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा मेरे लीडर के नाम पे इधर इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम और हाई परफॉर्मेंस सेंटर जिस तरह लाहौर में एकेडमी है वो बनना चाहिए। फैसलाबाद रीजन, बल्कि नॉर्थ रीजन उधर पिंडी में भी बननी चाहिए, फैसलाबाद में भी बननी चाहिए, और ख़ासकर मियाँ वाली उधर से बड़े क्रिकेटर निकले हैं, उधर पे भी सोच रख के उधर भी कोई ना कोई हाई परफॉर्मेंस सेंटर होना चाहिए। देखिए ये स्टेडियम प्लेयरों के सामने जगह है जो क़याम डेरे वालों को उन्होंने दी हुई है, वहाँ पे बड़ा अच्छा बन सकता है। इनको वहाँ पे आपको प्राइवेसी भी है, कल को बड़ी टीम आती है वहाँ आके गेट बंद कर दे, हो सकता है वैसे। ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है। ये देखो जी, डिप्टी कमिश्नर साहब माशाल्लाह मोहम्मद अली साहब से मिलेंगे और बिल्कुल उनको कहेंगे हम बोर्ड वालों से साथ बात करते हैं, आप हमें ये गो हेड दें, ये जो हमारी जगह स्टेडियम के साथ साथ है इसको बंद करें ना, कमर्शियल जगह को छोड़ दें ना, ख़याम डेरे को रहने दें, हमें उनके कितने के पैसे आ जाते हैं, उधर हम अपनी एकेडमी बना लें, उधर अपना सारा सिस्टम बना लें। यार ये खेलों के लिए जगह हुई थी ना, ये कोई कमर्शियल कोई जगह नहीं बनाई थी। दुकानें बहुत है, 106 दुकानें हैं, उस पर जितना बजट आता है, सिंधबाद है, उधर फन लैंड है, उनको यार रख लो, बल्कि उनको भी खत्म करके फन लैंड बना हुआ है, फन दुनिया उसको फन दुनिया जंगल बड़ा अच्छा है, और इनको गट वाला में यहाँ पर बहुत ज्यादा ना वो रश हो जाता है। तारक साहब इसको घाट वाला पे ले जाएं, कलीम शहीद पार्क पे ले जाएं, इनको खत्म करके यार इसको प्रॉपर वो एकेडमी बना के पूरा क्रिकेट का स्टेडियम और इसमें हर चीज बना ले। इधर यार कबड्डी का स्टेडियम लगा होना चाहिए, वो बना हुआ है सरगोदा रोड पे, मुकम्मल हुआ है कि नहीं हुआ ये मुझे नहीं पता। सरगोदा रोड पे बना, मुकम्मल करवाना है, कोशिश करेंगे, लेकिन उधर मैच होना चाहिए, फुटबॉल का अपना स्टेडियम होना चाहिए, हॉकी के अपने होने चाहिए, हर जगह अपनी अपनी जगह पे होना चाहिए। अब हमारे बदकिस्मती, आपको शायद पता ही होगा, पिछली बार जो हमारे कमिश्नर साहब थे उन्होंने ये कह दिया कि ये तो मल्टीपर्पज क्रिकेट स्टेडियम है, ये क्रिकेट का स्टेडियम है, हालांकि ये बना ही क्रिकेट के लिए था और इस वजह से हमारी PSL नहीं है। क्योंकि उन्होंने जो मीटिंग हुई थी PCB की चीफ सेक्रेटरी साहब के साथ, उस वक्त के चीफ सेक्रेटरी साहब के बाद, उन्होंने कह दिया ये तो मल्टीपर्पज स्टेडियम है, हमें नहीं, जो मजबूरी है हम इधर सिर्फ क्रिकेट ही नहीं करवा सकते। वो भाई क्यों करते हो, ये तो बना ही क्रिकेट स्टेडियम था, इसका तो प्राइम मिनिस्टर साहब को खुद पता, वो इधर से खेलता रहा है, उधर आके हमारे प्राइम मिनिस्टर इधर इतने मैच खेले हैं, कौन कहता है ये क्रिकेट का स्टेडियम नहीं है। अब भी मैं PCB वालों से रिक्वेस्ट करूंगा, उनकी गलत फहमी थी, उनको नहीं पता था, हम आपके साथ मिलके इधर PSL के मैच लाना चाहते हैं। और मैं एक बात इस बातों से आपके तारक साहब, क्योंकि मुझे बड़ी तकलीफ हुई है, ये वही सिस्टम ना चलना शुरू हो गया है, एक जगह में 68% शहर के मैच में होते थे, एक शहर में ठीक हो गया, एक रीजन में, अब सारे मैच उठा के आपने कराची में दे दिए। वो पहले क्रिकेट इधर नहीं है, रीजन की टीमें ख़त्म कर दी हैं आप लोगों ने। अब हमारा इकबाल स्टेडियम और सरगोदा स्टेडियम, उधर आप मैच होते थे, लोग देखने आते थे, आपने कैदन ट्रॉफी सारी उठा के कराची भेज दी है, आपने लाहौर मैच कर दिए, आपने शेखुपुरा कर दिए, मरीद के कर दिए, अंडर 19। तो भाई पहले क्रिकेट बंद हुई, वैसे ही बंद कर दो, फिर फैसलाबाद वो सही कहता है, फिर कमिश्नर साहब का हमारा क्रिकेट स्टेडियम ने उनको कहा फिर इसको बंद करके इतने पैसे PCB के लगे, यार इधर क्यों नहीं मैच है, क्या तकलीफ है। नेशनल T20 आपको पता है ना, 2011 में जो एजाज भट्ट साहब ने T20 करवाया था, उसमें चौधरी अनवर साहब की सबसे ज्यादा कवरेज थी, वो लेके आए T20। उस T20 की जो इतना रश क्राउड था, तारक साहब आपने खुद देखा, पूरे दरवाजे टूट गए, उसकी जो तमाम ऑर्डिनेंस की जो है थी वीडियो बना के ICC को भेजी है कि देखे हमारा मुल्क बड़ा अमन वाला है, इधर मैचेस हुए हैं, क्राउड आता है। तो अब क्यों इस शहर को भूल गए,
बिल्कुल इस पे इंतज़ामिया को भी कहना चाहिए, लिखना चाहिए लेटर, और हम भी इंशाल्लाह अपनी पूरी इस पे आवाज़ उठाएंगे। मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि मैं इधर का हूँ। माशाल्लाह जी, हमारे ऑडियंस हमारे प्रोग्राम को बहुत पसंद कर रहे हैं। मियां हामिद साहब कह रहे हैं जी बहुत मज़ा आ रहा है आपका प्रोग्राम सुनकर। वही उसके बाद बंदेशा साहब भी आपको सलाम कह रहे हैं दोनों को। असम लटर साहब भी कह रहे हैं जी दोनों ग्रेट भाई बैठे हुए हैं, उनकी बातें सुन रहे हैं। बिलाल शौकत साहब भी आपको सलाम कह रहे हैं। मतलब हम दोस्तों जो है ना वो आपके हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो बहुत शुक्रिया आपका हमारे इस प्रोग्राम को लाइव देखने का। अगर आपके जहन में भी कोई सवाल हो तो इंशाल्लाह आप पूछें, हम दोनों अहबाब से ये सवाल करेंगे लाजमी। अब मैं भाई उमर फारूक से पूछूंगा, भाई आपकी फैमिली में भी कोई सियासत में पहले आया था कि आप फर्स्ट पर्सन है आप सियासत में आए? 70s में मेरे फादर ने उस टाइम मैं भाई को बता रहा था कि कोई पीपल्स पार्टी का झंडा उठाने वाला नहीं था इस शहर में, तो क्योंकि जट थे ना, तो उन्होंने कहा अच्छा फिर कोई तो उठाए ना, तो मेरे फादर ने पीपल्स पार्टी का झंडा लगा दिया। दादा जी ने कहा ये क्या किया, हम लोग तो पीपल्स पार्टी के नहीं। उन्होंने कहा जी बात पीपल्स पार्टी की नहीं थी, बात झंडा लगाने की थी। सही। तो 70s में मेरे फादर ने एमपी का इलेक्शन जो कंटेस्ट किया, लेकिन मुझे उसका रिजल्ट नहीं मिला, और मैं फैमिली से पूछता भी रहा क्योंकि उस टाइम तो हम लोग हमें आइडिया नहीं था सियासत का। सही। तो इलेक्शन लड़ा लेकिन हारे, लेकिन पॉलिटिकल वर्कर वो नहीं थे, सोशल वर्कर वो थे। सही सही सही। और हमारी पूरी फैमिली सोशल वर्क पे ही बिलीव करती। सही। अभी तक भाई मतलब आप अपनी जो सोशल वर्किंग की है आपने अपने हल्के में हल्का बार में, थोड़ा उस पर रोशनी डालेंगे? मैं उसमें ना सोशल वर्क के हवाले से वो एक चीज़ आपको बताऊं, हम बहुत सारी चीज़ें पॉइंट करते हैं क्योंकि सियासी लोग हैं ना, तो रास्ते में चलते चलते भी चीज़ को उस एंगल से देखते हैं कि इसमें बेहतरी क्या की जा सकती है, इसमें प्रॉब्लम क्या है। हम हैं तो स्पोर्ट्स और कल्चर के लोग, क्योंकि मैं हैंडबॉल फेडरेशन से भी अटैच हूँ, उसके अलावा जो बैडमिंटन से अटैच हूँ, बहुत सारी एसोसिएशन से ताल्लुक है, ज़ाती दोस्ती लेवल पे भी है। तो वो मैंने तारक भाई को कहा, मैंने कहा कि जी ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला हम दोनों भाई मिल के, जो मुझे नज़र आया स्पोर्ट्स और कल्चर के हवाले से कि जी एक पेज पे ही नहीं है, कोई किसी को पूछता ही नहीं है, हॉकी वाला क्रिकेट वाले को नहीं पूछता, फुटबॉल वाला किसी और को नहीं पूछता। चौधरी शाफे साहब आए थे जब कबड्डी का मैच था, तो मैं उनके साथ था, हमारे भाई हैं बड़े प्यारे, तो वो कबड्डी से भी अटैचमेंट थी, हर गेम से अटैचमेंट है। ये स्पोर्ट्स के प्रॉपर स्पोर्ट्समैन है, हाँ हमारे प्रॉपर स्पोर्ट्समैन है। और मैं कल्चर में भी इन्वॉल्व रहा, कुछ स्पोर्ट्स में भी रहा, और अभी स्टिल स्पोर्ट्स के साथ अटैचमेंट है। लेकिन मैं इन चीज़ों से हट के बात करता हूँ सोशल वर्क के हवाले से। क्या आपने कभी सोचा कि फैसलाबाद में किसी मैयत के लिए कब्र की जगह नहीं होगी? सोचा कभी किसी ने? मैंने कहा था आपको एक बात बताऊंगा, हाईलाइट करूंगा उस बात को। कभी सोचा कि फैसलाबाद में किसी बंदे के लिए, मुर्दे के लिए कब्र की जगह ना हो? सही। मेरे साथ चले, अभी मैं आपको वो फैमिलीज दिखाता हूँ जो वो मुर्दा लेके मेरे घर आ गए कि हमें लोग दफनाने नहीं दे रहे क्योंकि जगह कम है। तो सोचा कभी मैंने कि क्या होगा इस दुनिया में? ये हम पाकिस्तान की बात कर रहे, स्पोर्ट्स की बात कर रहे, सियासत की बात कर रहे, सही है, सही। और जिसका मर गया और उसको जमीन नहीं मिल रही दफनाने के लिए, तो किसके गिरेबान में झांके हम लोग? क्या किया सियासी लोगों ने हमारे लिए? ये MNA हम बात करते हैं पार्टी की मुखालफत की, मैं कहता हूँ छोड़ो यार। मैंने लोगों लिटरली झगड़ा हुआ लोगों से कि कब्र की जरूरत मरने वाले को पड़ती है, आप जब मरोगे तो तुम्हें भी मिल जाएगी। सही है, जो मर गया उसको तो दे दो, उसको तो दे दो। जिस शहर में, इतने पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर में, मेरे इलाके में अगर इस तरह का प्रॉब्लम फेस करना पड़े तो क्या कर सकते हैं? कि सोच सकता है बंदा कि हमें स्पोर्ट्स के लिए चाहिए, एजुकेशन के लिए चाहिए, यानी इससे बदतरीन हालात हम लोग क्या देख सकते हैं? जो मैं पर्सनल हर साल 5 से 6 लोगों को दफनाने के लिए पर्सनल मुझे जाना पड़ता है क्योंकि मेरे बुजुर्गों ने वो कब्रिस्तान की जगह छोड़ी। अच्छा, मैं अब आपने एक सवाल मुझसे पहले किया था इस प्रोग्राम से पहले, उसके हवाले से बताऊँ। मैं जिंदगी अगर मुझे मौका मिला ना तो मैं गिफ्ट करना है लोगों को कब्रिस्तान। मेरे लिए इन सारी चीज़ों से इम्पोर्टेंट वो चीज़ है जो मैं फेस करता हूँ हर साल। 5-6 फैमिलियाँ ऐसी हैं
جن کو پرسنل مجھے جا کے جگہ لے کے دینی پڑتی ہے دفن ہونے کے لیے. تو کیا بات کریں بہتری کی, کس کو بتائیں؟ تو اپنی پارٹی کو بتائیں. اب تو جو 30 سال یا 70 سال میں جو لوگ تھے انہوں نے کیا کیا؟ صحیح. تو اس لیے یہ بہت سارے مسائل بات بڑی اچھی ہے, بلکہ آپ کا شاید وہ جو چھوٹی سی مسجد بھی بنی ہوئی ہے, جی جی میرے گھر کے ساتھ میرے دادے کے وہ اس کی تھوڑی سی بتائیں. وہ بڑی قدیم سی ہے, جب وہاں سے گزرتے ہیں وہ شاید آپ کا جو کالو سی این جی ہے اس کے ساتھ ہی اس کے ساتھ بھی ہے چھوٹی مسجد. وہ ہم لوگوں نے ابھی میری فیملی نے ابھی بنائی ریسنٹلی, لیکن میرے گھر کے ساتھ بھی ایک مسجد ہے جو میرے دادا ہی نے بنائی, جو ہم لوگوں کی جگہ پہ ہی ہے. ہم لوگوں کی نہیں, اللہ کی جگہ ہے. ہم لوگوں والی تو بات ہی نہیں ہے نا, وہ تو مائنڈ سے نکل گئی چیز. اب اس کو رینوویٹ کرنے لگے ہیں ہم, ڈیمولش کر کے اس کو شہید کر کے نئی مسجد بنانے لگے ہیں. اپنی طرف سے بنائیں گے, اور میں نے منع کیا تھا کہ اس کے لیے کوئی فنڈ ریزنگ کوئی چیز نہیں کرنی. ہاں اگر کوئی اللہ کو ماننے والا چاہتا ہے نا اپنی آخرت بہتر کرنے کے لیے, وہ اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے, ادروائز مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے. اور جو وہ سی این جی والی بات کر رہے ہیں اس پہ ڈبل اسٹوری مسجد بننے جا رہی ہے. ماشاءاللہ. جب میں جب میرا ٹارگیٹ ہے, میں ادھر میرا ایک دفتر ہونا ہے, اس کے ساتھ کوئی قبر بھی ایک دو بنی ہوئی ہے. میری فیملی کا ہی وہ قبرستان. اچھا اچھا, وہ میں نے وہاں دیکھا کہ وہاں پہ چھوٹی سی میری فیملی کا قبرستان ہے. ابھی میری فیملی میں اس پہ چلتی رہتی بحث نا, اور میں اس کو بھی سارا وہ بہتر کیا پہلے سے زیادہ, کیونکہ پرانا تھا اس لیے اس کو اب بہتر کیا یہ وہ نا. صحیح صحیح. دیکھیں جی ماشاءاللہ عمر فاروق بھائی کے خیالات, جذبات, جس بندے نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے نا اس کو رستے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. دیکھ لیں ہمارے ذہن میں بھی یہ چیز نہیں ہے. واقعی جو بندہ اس چیز کو فیس کرتا ہے نا, سوشل ورکنگ کرتا ہے, اپنے عوام میں جاتا ہے, جو لوگوں میں جاتا ہے, جو ان کی باتوں کو سنتا ہے, ان کو ہی اس چیز کا پتہ ہے. بالکل یہی بات ہے عمر بھائی کی کہ میں پہلے پروگرام سے پہلے ان سے ڈسکس ہو رہا تھا, تو انہوں نے کہا تھا میں پروگرام میں ہوں آپ کو وہ بات بتاؤں گا جس کے بارے میں ہم لوگ بالکل نہیں سوچتے. کہ یار یہ بھی نہیں سوچتے کہ جب بتایا کہ ایک قبر میں سے 72 یا 73 مردے نکلیں گے جب قیامت آئے گی, لیکن لوگ قبر نہ دینے پر بھی قبرستان میں لڑائی شروع کر دیتے ہیں. اور ان کا یہ جو فیس کرتے ہیں اس بات کی طرف دھیان ہی کسی کا نہیں ہے, اور یہ بڑی اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے گا, جو کہ یہ دنیا میں بھی دیکھ رہے ہیں, آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے گا. بڑی خوشی ہوئی کس طرح کے بندے کو ہم پرموٹ کرنے کا, کہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر دے, صحت دے, اور جس طرح کی ان کی فیملیز ہیں یہ اور اچھے انداز میں اس عوام کی خدمت کریں, کیونکہ یہ اللہ پاک ان لوگوں کو ہی نوازتا ہے جو اس کی جستجو رکھتے ہیں. ماشاءاللہ اللہ نے ان کو سب کچھ دیا ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ان کے اندر ایک جذبہ بھی ہے, ان کے اندر تابع داری بھی ہے. نہیں تو جو یہ جس طرح کا دور یہ جا رہا ہے, کسی کے پاس ایک گاڑی آ جائے تو وہ دوسرے بندے کو ویسے ہی حقیر سمجھتا ہے. الحمدللہ عمر بھائی کے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے, اور شروع سے ہی ہے. یہ نہیں ہے کہ 2-4 دن میں یہ امیر ہوئے ہوں. واقعی یہ بات ہے کہ جو لوگ نئے نئے امیر ہوتے ہیں نا وہ اپنی چیزیں شو کروا دیتے ہیں. ان کو ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی جو خواہش ہے وہ پوری کرے, اور ان کو لمبی عمر دے, ان کو صحت تندرستی والی زندگی دے. ویسے بھی اب سپورٹس میں لے آئے ہیں طارق بھائی ان کو, اور طارق بھائی کو تو ہم بچپن سے جانتے ہیں. جب ہم کرکٹ کھیلتے تھے ریلوے کی گراؤنڈ میں, یہ خود بولنگ کرتے تھے, اور کرکٹ کیا سپورٹس کے ساتھ ہی ریلیٹڈ نظر آ رہے ہیں. نہ انہوں نے اپنے گھر کو دیکھا نہ کسی اور چیز کو. تو اب میں طارق فرید بھائی سے جاتے جاتے اینڈ میں کچھ سوالات پوچھوں گا جو تھوڑے سے گھریلو ہوں گے. طارق بھائی بتائیے گا کہ جب آپ شہر سے باہر جاتے ہیں تو گھر میں باپی صاحب کوئی ڈسٹرب نہیں رہتے؟ جب سے کرکٹ میں آیا ہوں یہ ڈسٹربنس تو چلی ہوئی ہے. یہ حقیقت ہے, جب سے میں اس طرف آ گیا ہوں نا, پہلے تو کہتے تھے چلو پڑھتے تھے اسکول سے گھر بھی چلے جاتے تھے. جب سے ایسوسیشن میں آ گیا ہوں ادھر پرابلم ہے, بہت زیادہ پرابلم ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن کیا کریں, اب شوق ہے. اور جو جس بندے کو یہ عادت پڑ جاتی ہے نا, یہ کہتے ہیں نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ویسے ہی بھی کرکٹر بن گئے ہیں, یہ غلط بات ہے. حقیقت یہ ہے کہ جنہوں نے کلب بنائے ہوتے ہیں نا, ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں پلیئر بناتے بناتے, تو تب پلیئر بنتے ہیں. اس طرح کوئی کہہ دے کہ اکیڈمیاں بنانے سے یا کرکٹ بورڈ گھر میں ادھر بیٹھ کے پلیئر بنا لے, کرکٹ بورڈ تمام نرسری کلب کرکٹ کی وجہ سے لیتا تھا. اگر آپ نے اس پہ توجہ نہیں دی, جو کہ 2 سال ہو گئے نہیں دی آپ نے, تو دیکھ لیجئے گا پھر ہاکی سے بدتر ہو جائے گی. ہاکی دیکھ لے, فیصلہ آباد ہاکی کا گڑھ تھا, کدھر گیا ہاکی کے پلیئر.
क्यों ख़त्म हुए? फेडरेशन ने सही तरीके से काम नहीं किया, ऊपर हुकूमतों ने सही तरीके से काम नहीं किया। अब खान साहब आ गए हैं, स्पोर्ट्समैन है, सबसे पहले वो स्पोर्ट्समैन है, फिर बाकी इंशाल्लाह ताला उनको चाहिए हॉकी पे पूरी तवज्जो दें, बाकी खेलों पे भी तवज्जो दें। लेकिन वो किस्मत की बात है, मुल्क में मसाइल ही ऐसे है, वो इन खेलों पर क्या है बेचारा, हालांकि उससे बेहतर तो कोई नहीं जानता ना खेलों को, लेकिन उनकी प्रॉब्लम ही मुल्क में ऐसी ऐसी, अल्लाह ताला उनको आसानियाँ करे। देखें किस्मत की बात है, कोरोना आ गया, अब ये मसला आ गया, पानी का सैलाब आ गया। खान साहब का दिल और ईमानदारी जो है ना, वो लोगों के साथ धड़कता है। तो प्राइम मिनिस्टर चाहता है कि मैं कुछ कर जाऊँ, लेकिन किस्मत है मुश्किल, और ये भी हकीकत है अल्लाह ताला की तरफ से जो मुश्किलात के बाद आसानियाँ आती है, वो वक्त शुरू होने वाला है। इंशाल्लाह इमरान खान साहब को आसानियाँ आने वाली है, अल्लाह की मदद होगी, अल्लाह ताला की मदद से इंशाल्लाह ताला खान साहब क्रिकेट को भी देखेंगे, बाकी खेलों को भी देखेंगे। और मेरी तो ये ख्वाहिश है, और क्रिकेट बोर्ड से एक और जाते जाते रिक्वेस्ट कर रही हूँ आपसे और क्रिकेट बोर्ड से कि यार, जब इमरान खान खेलता था सिर्फ इंतखाब आलम मैनेजर था, वही कोच था, अब कितने कोच रख लिए हैं, ज़रा कर लें बैठ के हिसाब सारे क्रिकेट बोर्ड के जो क्रिकेटर हैं और जितने भी बंदे हैं, कितने प्लेयर उस वक्त मिले हैं, 1992 प्लेयर मिले हैं, उसके बाद जब से ये 2004 से अकेडमियाँ आई हैं और क्या क्या हुआ है, इन्होंने कितने प्लेयर पैदा किए हैं, प्लेयर पैदा किया है क्लब क्रिकेट वालों ने, एसोसिएशनों ने। अगर तुम नहीं इस बात को समझते तो मैं प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करता हूँ, खुदा का वास्ता इस पे भी इनको एक्शन ले लें, इनसे पूछ लें कि किधर गई वो डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन, वो किधर गई वो रीजन क्रिकेट एसोसिएशन, किधर गई वो हॉकी एसोसिएशन, किधर गई फुटबॉल वाले, पूछो यार किसी से, किसने पूछना है? हमारे अहदेदारों ने अहदे लिए, मौज करते हैं, कोई नहीं बोल रहा। किधर गए क्रिकेट के बड़े बड़े अहदेदार, बड़ी बड़ी बिग गन ने, जिन्होंने कहा कि हमने क्रिकेट को ये कर दिया, कहाँ है, किधर है, कौन नहीं बोल रहा, क्यों नहीं बोल रहा? तो सच्ची तनकीद करो जिससे बेहतरी हो। मैं ये नहीं कह रहा कि क्रिकेट बोर्ड को समझ होनी चाहिए कि हम उनकी बेहतरी के लिए कर रहे हैं। अगर आपके नीचे ग्रास रूट खत्म हो जाएगा तो प्लेयर किधर से ले लोगे? अभी तक 2 साल पे 2 साल हो गए तुम लोग पिछले रीजन के सिस्टम का ले रहे हो प्लेयर, 2 साल हो चुके हो, रीजन जिसको खत्म कर दिया, एक चीज को तुमने खत्म कर दिया, फिर उधर से क्यों ले रहे हो? इसका कौन जवाब देगा? तारक साहब, अगर आपने वो सिस्टम खत्म कर दिया तो फिर उधर से क्यों प्लेयर लेते हो? अभी 192 अभी 45 लड़के किए हैं 6 टीमों में, सीनियर कैदर ट्रॉफी और के बाद अब देखो 12 टीमें बनाई हैं, खर्चा भी उतना और उससे ज्यादा खर्चा हो रहा है, उससे ज्यादा खर्चा हो रहा है, आप ज्यादा डेली दे रहे हैं, ज्यादा सब कुछ सहूलतें दे रहे हैं। प्लेयर कौन से हैं? रीजन वाले। क्यों नहीं बनाया आपने 2 साल में सिस्टम? पूछे ना, हारून रशीद से पूछे ना, बुला के पूछे भाई क्या करके गए? उसको भी निकाल दिया, उसने लोगों को निकाला, उसको खुद निकल गया। उसने उसको निकाला नहीं, अल्लाह ताला ने उसको निकाला है। और जो समझते हैं जो क्रिकेट बोर्ड में जो समझते हैं ना हम आ गए हैं, और जो आ रहे हैं लोगों की बददुआएं, बच्चों की बददुआ ना, थोड़ी सी इस पे रोशनी डालिएगा। मैं वैसे ये बात करूंगा, जब भी हम पर किसी बाहर के बंदे ने आके सर पे बैठ के हुकूमत की है ना, वो जाते हुए बैग ले गया है, उससे वो पूछने वाला नहीं। सान मानी बाहर से आया, डबल नेशनलिटी होल्डर है। वसीम खान बाहर से आया है, डबल नेशनलिटी होल्डर है। जब ये जाएंगे इससे पूछना किसी ने नहीं, इन्होंने इंग्लैंड जाके फिर बैठ देना। हमें चाहिए, हम सारे एसोसिएशन वाले, हम सारे प्लेयर, हम सारे स्पोर्ट्समैन इमरान खान तक बेशक उसकी वेबसाइट पर ये मैसेज भेजें, यार पाकिस्तान से मियांदाद को लगा दो, पाकिस्तान से किसी को लगा दो, बोर्ड में वो बंदा बिठाओ जो पाकिस्तान की फीलिंग को महसूस करे। जिस तरह उमर भाई ने अपने इलाके की वो फीलिंग बताई है कि यार कोई कब्रिस्तान मैयत लेके मेरे दरवाजे पर आ गया, इनको अपने इलाके की फीलिंग का पता है। अगर आप एहसान मानी को इंग्लैंड से लाके, अगर आप वसीम खान को इंग्लैंड से लाके काउंटीज, एक देखें वहां पर जो सिस्टम है आप कभी भी यहाँ नहीं चला सकते। हमारे लोगों का मेंटली अप्रोच वो नहीं है, हमारे माहौल वो नहीं है, हमारे आदात वो नहीं है, हमारी मट्टी वो नहीं है, तो हम किस तरह उनको महसूस करेंगे? आप इस पर रोशनी डाल दें। सबसे पहले तो सान मानी जो है ना वो ड्यूल नेशनलिटी नहीं है। अच्छा, ये मैं आपको क्लियर कर दूं, ठीक है। जहाँ तक लेकिन रहते तो बाहर ही हैं। वो देखिए बाहर रहते 3 महीने रहता है, ज़्यादा नहीं, जो छुट्टियों में हमेशा से जा रहा है क्योंकि है, लेकिन ये कहें कि वो है ड्यूल नेशनलिटी, वो ड्यूल नेशनलिटी नहीं है। तो सही है, हकीकत है। हाँ, सान मानी साहब का क्योंकि ICC के प्रेसिडेंट थे, इस वजह से उसका एक समझते थे कि विजन है, उनको मैं समझता हूँ उनका बहुत बड़ा विजन। अगर वो अभी भी एसोसिएशन को बड़ों को बुला के, क्रिकेटरों को बुला के उनसे एक मुशावरत कर ले
بہت ٹھیک ہو. یہ کوئی آخر نہیں ہوگی, بن گیا ختم نہیں ہو جاتی چیزیں, چینجز آتی رہتی ہیں, ہر چیز ہوتی ہے. غلطیوں سے سیکھتا ہے. پہلے ایم ڈی آیا تھا وسیم خان, لیکن غلط تھا, بدل کے انہوں نے پھر چیف ایگزیکٹو کرا لیا نا, امینڈمنٹ کر لی, جو بھی کر لیا. یار امینڈمنٹ کرو, اگر کر سکتے تو کرو. جہاں تک وسیم خان صاحب کا, ہاں اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت قابل ہے, اس کو بھی اپنی قابلیت دوست ہے نا, ندیم خان بھی اس کا دوست ہے, اس کے ساتھ کھیلتا تھا, یہی سارا کچھ کرتا ہے. یار یہ چیزیں دیکھو, چلو لے آئے یار, مان لیتے ہیں لے آئے, ٹیم لے کے آ گئے یار, ٹیم کو رزلٹ دے دیں نا. یہ رزلٹ نہیں جو میں نے آپ کو کہا کہ پچھلے سسٹم سے آپ ٹیمیں بناؤ, تو یہ تو رزلٹ نہیں ہے. اس کو وسیم خان صاحب کو بیٹھ کے, وسیم خان کو پراپر پی سی بی میں بیٹھنا چاہیے, اس پہ اس کو توجہ دینی چاہیے. یہ بات جو کہتے تھے نا کچھ لوگوں نے, یہ غلط فہمی ڈالی ہوئی ہے چیئرمین کے دماغ میں اور کسی کے کہ جی ریجنل والے اور فلاں فلاں کرپشن کرتے ہیں. بھائی جو کرپشن کرتا ہے اس کو پکڑو, ہم کہتے ہیں اس کو کڑا صاف کرو, لیکن یہ نہیں کہ اس پہ الزام لگاؤ لیکن کرو کچھ نہ. یہ ہم ایسا نہیں چاہتے. جس نے بھی کی ہے, طارق فرید نے کی ہے, احسان مانی صاحب, عمران خان صاحب کا میں ورکر ہوں, لیکن سب سے پہلے مجھ سے پوچھو بھائی تو نے یہ کام کیا غلط, اس کا جواب دو, ٹھیک ہے. باقی میری ذاتی معاملات کو چھیڑتے ہیں لوگ, ہاں میں اس کا تو پھر میں لڑائی خود کرتا ہوں نا, کسی کو اس میں. لیکن احسان مانی صاحب کو چاہیے کرکٹ بورڈ کے ایسوسیشن کو بلا کے ان سے مشاورت کرنا چاہیے. یہی لوگ ہیں. اگر آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ کرکٹر جو دیتا ہے وہ کلب کرکٹ والے دیتے ہیں, کیا خیال ہے مصباح الحق یا شعیب اختر یا وسیم اکرم لدھیانہ سے کھیل کرے؟ وسیم اکرم بنا گھر سے تو کرکٹ نہیں اس نے شروع کی تھی. یہ مصباح الحق کرکٹ میاں والی کے کسی کلب سے کھیل کے نہیں بنا. جی لاہور سے محمد یوسف صاحب کسی کلب سے کھیلے ہیں نا. جی ایسے ماں باپ پہلے کلبوں میں چھوڑ کے جاتے ہیں نا. وہ کلبوں والے جیسے بھی ہیں چلاتے تو ہے نا سسٹم. پی سی بی ان کو پیسے دیتی ہے, 1 روپیہ نہیں دیتی. ایسے آج تک کسی پی سی بی کے کسی بندے نے کسی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نے روپیہ نہیں دیا کرکٹ بورڈ کے کلبوں والوں کو. اور یہ کیا کہتے ہیں, ایک ٹورنامنٹ کرواتے ہیں, وہ بھی ٹورنامنٹ کا سینئر ڈسٹرکٹ انڈر, وہ اس کے تھوڑے سے پیسے دیتے ہیں, 50,000 آپ کو پتا ہے نا. جی بالکل ایسے. اس 50,000 سے 5 دن کا ٹور ہم کرتے تھے. سرگودا بھی میچ ہوتا تھا, ادھر لاہور فیصل آباد بھی میچ, جنگ بھی ہوتا تھا. 50,000 سے ٹیمیں کھیل سکتی ہیں 5-5 6-6 میچ. یار یہ چیزیں جو ہیں اس پہ غور کرو. ہم تو کہتے تھے احسان مانی صاحب آئے ہیں, ہماری کرکٹ تبدیل ہو جائے گی. مجھے تو 2 سال میں کچھ نہیں نظر آیا معذرت کے ساتھ. پلیئر کم ہو گئے, ختم ہو گئے, بدزن ہو گئے. اب دیکھو اب گراؤنڈوں کو سنبھالنے والا گراؤنڈ مین ہے طارق صاحب. جی گراؤنڈیں کس نے سنبھالنی ہیں؟ آپ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی گراؤنڈیں تھی, ریجن والوں نے جنہوں نے بنائی تھی ان کی گراؤنڈیں تھی بیچاروں کی. سنبھالنا کس نے؟ اس کے کیئر ٹیکر, اس کے مالیوں نے. آپ نے کیا کیا؟ 211 مالی کم کر دیا. کیا کیا جی؟ کوچ رکھ لیا آپ نے. کوئی 4 لاکھ پہ رکھا ہے, کوئی 4 لاکھ پہ رکھا ہے منتھلی, کوئی 5 لاکھ پہ رکھا ہے, کوئی 4,90,000 روپے ٹیکس کاٹ کے آ جاتا ہے. ان کی ذرا تقسیم تو کر لیں. یہ تو خان صاحب نے بھی کہا سر ڈیزرونگ کوچ بھی تو نکال دیا نا, جاج جونیئر جو تھا. چلے وہ تو نکالتے رہتے ہیں, آتا رہتا ہے, یہ بات ٹھیک ہے. وہ بیچارہ سینٹرل پنجاب سے پچھلی بار چیمپئن تھا, ٹاپ کیا. باقی دیکھے نا, اس کے بعد اشرف ہاں جی انڈر 19 چیمپئن, 3 کنٹینیو جیتے بھائی. انڈر 19 فیصل آباد ریجن چیمپئن, کنٹینیو چیمپئن کرایا اشرف صاحب نے. طارق صاحب انڈر 19 چیمپئن, انڈر 16 چیمپئن. جی بالکل بالکل. کس چیز کی قصور میں, کیا قصور گیا, جیت گئے. اور مزے کی بات ہے اس کی کرکٹ دیکھیں, میرا خیال پتہ نہیں کتنے فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلا ہوا. آپ کے ایسے محنت بھی کرتے ہیں, آپ کے ایسے کوچز ہیں جن کے میچ 7-7 8-8 9-9 10-10 کوچ وہ بھی ہیں. ان کے پاس کون سی گدر سنگھی ہے؟ وہ ندیم خان صاحب بتائیں نا میرٹ کدھر تھا. وہ تو کہتے ہیں میرٹ پہ کیا. آپ نے 65 یا 75 میچ رکھے تھے ہر کوچ کے, اینڈ جنہوں نے اپنے اپوائنٹمنٹ دی ان کے ہے 75. تو یار ہم لوگ تو بس بتا سکتے ہیں, یہ تنقید نہیں ہے, یہ بہتری کرو. یہ میرا لیڈر کہتا ہے کہ سچی بات کرو, سچ کے ساتھ جو ہے اس کو آگاہ کرو, سچ بولتے مت ڈرو. جو بھی ہے ہم اس پہ فالوور ہیں, ہم جو بھی ہے یہ نہ کوئی سمجھے کرکٹ بورڈ والا ہم بولیں گے, ہم بولیں گے, سچ بولیں گے, اور بچوں کے لیے بولیں گے اور کرکٹ کے لیے بولیں گے. وہی عمران خان صرف انتخاب عالم کے ساتھ 92 ورلڈ کپ جیت کے لایا ہے. جی بھائی جان طارق بھائی, کتنے کوچوں نے پلیئر تو بتایا. اکیڈمی نے آج تک کہتے ہیں اکیڈمی نیشنل کرکٹ اکیڈمی بن گئی ہے. یار ہمارے بنائے ہوئے پلیئر آپ اٹھا کے لے جاتے تھے. اسی طرح ڈپارٹمنٹ ہمارے پلیئر بنا کے اٹھا کے لے جاتا. پلیئر ہم بناتے تھے, ہمارے پاس سورس نہیں تھے, وہ ڈپارٹمنٹ والے نوکریاں دیتے تھے ادھر لے جاتے تھے. جی بناتا کون تھا؟ کلب والے بناتے, ایسوسیشن بناتے تھے کلب والے. اسی طرح اکیڈمی میں لے جاتے تھے. کہیں سے پلیئر یہ چیزیں اس پہ ذرا توجہ دینی چاہیے. یہی کہیں کہ جو آپ نے این او سی والا ہمیں سسٹم دیا ہے یہی ختم کر دیں.
मेरा ख्याल एनओसी वाला, आप देखो एनओसी किस, यार मैं क्या बताऊं आप लोगों को यार, अब जब आपका कॉन्स्टिट्यूशन ही खत्म हो गया, किस चीज की एनओसी मांग रहे हैं आप लोग? आप करवाएंगे यार टूर्नामेंट? एक चीज ही खत्म कर दी, पुराना कॉन्स्टिट्यूशन उसमें लिखा हुआ था, वो चीज खत्म हो गई है। जो नया आइन आया उसमें उसमें कहीं कुछ लिखा है नहीं लिखा यार। इसके बारे में कि आपने जो भी कोई टूर्नामेंट कराना है पीसीबी के एनओसी पहले लेना है। ऐसा मुझे तो नजर नहीं आया, हो सकता मेरी नजर से हो जाए, लेकिन जो था वो पिछले कॉन्स्टिट्यूशन में था भाई, अब वो खत्म हो गया है। ये 30 जून वाली वो प्लेयरों की जो है थी प्रॉब्लम, वो भी खत्म हो जी, गई। जी। जब कॉन्स्टिट्यूशन ही आपने खत्म कर दिया तो फिर उसको माने क्यों? नया कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, उसको पढ़ लो, उसमें तो कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही। सही। उसमें प्लेयरों की है मेरा ख्याल नए में क्लब क्रिकेट, वो तो अगली बार चल जाएगा, जब अभी तो पता नहीं किसने कैसे अडॉप्ट करना है, कैसे करवाया। पहले तो पता नहीं कॉन्स्टिट्यूशन क्या हो गया, क्या होगा, ये अभी समझ नहीं आ रही। क्लब क्रिकेट कैसे स्क्रूटनी करेंगे, ये तो जी। बड़ा अब मैं लंबा उमर चक्कर। फरूक भाई से पूछूंगा, उमर भाई जब आप सियासत में आए तो घर वालों की तरफ से कुछ सपोर्ट थी कि या कोई प्रॉब्लम्स भी आई भाभी की तरफ से? नहीं, कभी नहीं आई। बच्चे भी आपको सपोर्ट करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे माशाल्लाह मुझे 100% सपोर्ट करते हैं, और इसी वजह से मैं ज़रा रिलैक्स रहता हूँ। माशाल्लाह। तो घर में जब आप कभी अपने सियासी टूर पे गए हों तो लेट आए, को भाभी की वजह की तरफ से कोई गुस्से का इजहार भी होता है? नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ, क्योंकि मेरा जॉइंट फैमिली में भाई के साथ हम लोग इकट्ठे रहते हैं, तो वो बच्चे मेरे दादों के साथ अटैच हैं, तो वो सिस्टम मेरा इस तरह आ गया, वो कभी इस तरह की बात फील नहीं हुई। तो जब आपका जब बाहर यहाँ से शिफ्ट होने का प्रोग्राम बना तो शादी हो चुकी थी या शादी के बाद? जी, शादी के बाद की बात। तो क्या भाभी की तरफ से भी उस टाइम कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई कि हम बाहर जा रहे थे, आप यहाँ शिफ्ट हो गए हैं, क्या प्रॉब्लम? बेसिकली मैं 2005 में उन्हें बाहर शहर पे ले गया, इस नीयत से कि इनको उधर जाके बताऊंगा कि इसका सिस्टम चेक कर लो और यहीं रहना है। अच्छा। तो वो जब मैं उसमें कामयाब हो गया, वापस आया, तो प्लान था कि वाइंड अप करूँ यहाँ से बहुत कुछ और चला जाऊँ। तो वो मेरी मदर ने और भाई ने कहा कि नहीं, आप नहीं जा रहे हो, आप तो इलेक्शन लड़ोगे। ये मुझे बेसिकली शौक थोड़ा सा इसलिए था क्योंकि मेरी फैमिली में मेरे फादर इन लॉ एमपी रहे, अच्छा। लियाकत नज़र साहब, ठीक ठीक। और इंतहाई शरीफ इंसान, सही। यानी वो पीपल्स पार्टी के वाहद एमपी थे जिनको शहबाज शरीफ भी ना नहीं करता था, कोई गलत बात ही नहीं करते थे, गलत काम ही नहीं करते थे। तो हम लोग तो साफ सुथरी पॉलिटिक्स करने वाले। मुश्ताक चीमा साहब, मेरे भाई की शादी उधर हुई है, मैं कहता हूँ कुछ साबित कर दे भी बंदा के मुश्ताक चीमा साहब पे भी बंदा कोई ऐसा कोई बात कर दे, कभी जिंदगी में सुनने को नहीं मिले। तो मेरी फैमिली में इस तरह के लोग थे जिन्होंने अपनी जेब से हर चीज लोगों की बेहतरी पे खर्च की, तो वो हम लोग तो उसी को फोकस किया। हम लोगों हमारे आइडियल वही लोग हैं, हमने बाहर आइडियल नहीं किसी को बनाया। सही सही। और यही वजह थी ज्यादा इख्तिलाफ की भी, क्योंकि हमें बोलना आता था, हम बात कर सकते थे, ये चीजें देख चुके थे, इसलिए हमारा माइंड जरा और तरह का था, वो इसलिए उससे उसका फायदा भी हुआ। तो सर आप कोई हमारे व्यूवर्स को, हमारी यूथ को, यंगस्टर को, उमर भाई को पैगाम देना चाहते हो हमारे इस चैनल के थ्रू 3rd Umpire 0007 के बाद? मैं एक दो चीज़ें सिर्फ आने वाली नस्ल के लिए कहना चाहता हूँ कि अपनी तालीम पे तवज्जो दो और स्पोर्ट्स को पसंद करो और उसमें कुछ ना कुछ पार्टिसिपेट करो, वो आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी है। और एजुकेशन जब आप हासिल कर लोगे तो आप इस मुल्क की भाग दौड़ अच्छे तरीके से संभाल पाओगे। जी, यही सवाल हम तारिक फरीद भाई से करेंगे कि तारिक फरीद भाई कि आप कोई हमारी जो स्पोर्ट्स, अब तो आप मतलब आप तो हैं ही स्पोर्ट्समैन, बचपन से स्पोर्ट्समैन, हम आपको देख रहे हैं कि ग्राउंडों में ही आप माशाल्लाह कभी खेल रहे होते थे, अब आप खिला रहे हैं, अब आपके पास माशाल्लाह बहुत बड़ा एरिया अल्लाह पाक ने आपको अता किया है, उस पर जो स्पोर्ट्समैन हैं उनको आगे लेकर आएँ, जो छुपे उनको बाहर लेकर आएँ। और ये बड़ा अच्छा इकदाम है इंसाफ कल्चर का, अगर उन्होंने उस बंदे को सेलेक्ट किया है कि जो खुद स्पोर्ट्समैन है और अपने साथ वो ऐसी टीम बना रहे हैं कि जो स्पोर्ट्स को पसंद भी करते हैं, उनका करैक्टर भी बहुत अच्छा है। जिस तरह के जिंदा मिसाल हमारे पास सामने है उमर फारूक भाई, उन्होंने उनको साथ अपने बनाया। तो आप अपने जो यूथ को क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं अपनी यूथ को यही पैगाम देना चाहता हूँ, स्पोर्ट्समैन को दिल ना छोड़ें, क्योंकि इंशाअल्लाह ताला
آپ کو موقع ملنا ہے، آپ نے پاکستان کھیلنا ہے اور پاکستان کے لیے ایمانداری کے ساتھ، محب وطنوں کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ سچی محبت کرتے ہوئے آگے بڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ تھوڑی سی پرابلمز آئی ہوئی ہیں، انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گی. تمام سپورٹس مین اپنی توجہ کھیلوں پہ رکھیں. پڑھائی پہلے بہت ضروری ہے، کیونکہ پڑھائی کے بغیر معاشرے میں عزت نہیں ہے. کھیل بھی ضروری ہے، یہ نہ کہیں کہ صرف کھیلنا ہی ہے. بڑے بڑے نام ہیں، عمران خان صاحب دیکھیں آکسفورڈ سے پڑھے ہیں، ماجد خان ہیں، بڑے رمیز راجہ، سب بڑے لوگ تھے، لیکن کرکٹ میں بھی ایک نام ہے. اسی طرح ہاکی کے بڑے پلیئر پڑے ہوئے ہیں. اس لیے آپ کو چاہیے کھیل کے ساتھ پڑھائی کو بھی ساتھ رکھیں اور کھیلنے میں پاکستان کے نام روشن کرنے میں ایمانداری کے ساتھ محب وطن ہو کے یہ کام کرتے رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کی مدد کرے. سر ہمارے چینل کے بارے میں کچھ بتائیے گا. آپ دیکھتے ہیں تھرڈ امپائر 007 جو ہمارا سپورٹس چینل ہے، آپ دیکھتے ہیں، آپ اس کو کیسا پاتے ہیں اور ہمیں کچھ سجیشن بھی دے سکتے ہیں. آپ کے کیا خیالات ہیں ہمارے چینل کے بارے میں؟ میں آپ کا پہلے رسالہ ہوتا تھا، وہ رسالہ بھی بہت اچھا تھا اور بڑی اچھی ایفرٹ تھی آپ کی. اس کے بعد آپ نے یہ جو چینل بنایا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آپ وہ بندے ہو جس کو کرکٹ کا کم از کم اتنا پتہ ہے، کیونکہ آپ کی کلب ہے اپنی اور آپ کھیلتے بھی رہے ہو، ہر چیز کرتے رہے ہو. یہ چینل بہت اچھا ہے. میری صرف یہ آپ سے ریکویسٹ ہے، اب تم کوشش کر کے، ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، اب ذرا تھوڑا سا شہر سے باہر نکل کے ہم آپ کو کوشش کریں گے، آپ کو پلیٹ فارم فراہم کریں گے. ان لوگوں کا، بڑوں لوگوں کا انٹرویو کرو، کرکٹ کا کرو، ہاکی کے پلیئروں کا کرو. صرف کرکٹ کو فوکس نہ کریں، جی ہاکی کو کرو. جاؤ چینل کو اب اوپر اٹھانے کے لیے اس طرح کا جو ہماری ہیلپ ہو، ہم آپ کے ساتھ. ہم انشاءاللہ یہ دیکھیں، اقرا ناز جو سائیکلسٹ تھی اس کا ہمیں کیا ہے پروگرام. اس کے بعد ہم نے کبڈی کے کچھ دوستوں کا کیا. ہم نے، ہماری کوشش ہے کہ جو اسپورٹس میں بھی ہیں، جو سوشل ورکر ہیں، ہم ان صاحب کو بالکل، یہ آپ کی بات بالکل اتھینٹک ہے کہ شہر سے باہر بھی تھوڑا سا نکلیں. ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ پروگرام بنائیں گے شہر سے باہر. عمر فاروق آپ جا کے اس ایریاز کو، اس اسپورٹس مین کو ہم پروموٹ کریں گے کہ جو حقدار ہیں، جن کو کوئی میڈیا نہیں مل رہا پروموٹ کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کی ورکنگ بھی نظر آئے گی اور اسپورٹس مین پلیئرس کی ورکنگ بھی نظر آئے گی. اب میں عمر بھائی سے پوچھوں گا. عمر بھائی، ہمارا پروگرام تھرڈ امپائر 007 جو چینل ہے، پہلے ہمارا میگزین ہوتا تھا تھرڈ امپائر کے نام سے. اس چینل کے بارے میں آپ کے کیا خیال ہیں؟ میرے خیالات دعا سے شروع ہوں گے. ماشاءاللہ کہ میں دل سے دعا کرتا ہوں کہ میرے بھائی کو اور میرے بھائی کے بنائے ہوئے چینل کو اللہ تعالیٰ مزید ترقی دے. اور میرا تعلق سوشل میڈیا سے ہے، کیونکہ میں ماس کمیونیکیشن ہوں، ایک چھوٹا سا رپورٹر بھی ہوں گمنام. تو میں تو پسند کرتا ہوں ان چیزوں کو، تو مجھے شوق بھی ہے. تو اس حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ آپ چونکہ لوگوں کی آواز ہو، اللہ تعالیٰ اس چیز میں برکت ڈالے، نیک نیتی ڈالے اور آپ لوگوں کی آواز بلند ہوتی ہی چلی جائے. جی بہت شکریہ. میں اب اپنے اس پروگرام کو وائنڈ اپ کرتا ہوں. بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کے، بہت اچھے خیالات ہیں، بہت مزہ آیا ان کے ساتھ ہمیں یہ پروگرام کرنے کا، ان کے خیالات سننے کا اور ان کے جذبات کو اپنی عوام تک، اپنے جو اسپورٹس مین ہیں ان تک پہنچانے کا بہت مزہ آیا. سب سے اچھی بات، میں نے جتنے بھی انٹرویوز کیے ہیں ان میں بالکل جو سوشل ورکر ہوتا ہے، جو گراؤنڈ ریئلٹی کو سمجھتا ہے، جس طرح طارق فریق بھائی گراؤنڈ میں جائیں گے نا، پچ کی کنڈیشن کو سمجھ جاتے ہیں. اس سے عمر فاروقی بھائی، میرے دل کو لگی بات کہ ہم سوچتے بہت کچھ ہیں، ہماری توجہ گراؤنڈز کی طرف بھی ہوتی ہے. بالکل یہ بالکل صحیح بات ہے. لیکن جو لوگ اپنی عوام کی تکلیف کو فیل کرتے ہیں نا، وہی لوگ دنیا میں بھی زندہ رہتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو وہ مقام دیتا ہے جس کے وہ حقدار ہوتے ہیں. اور میں جاتے جاتے یہ بات ضرور کہوں گا کہ ہم لوگ بالکل یہ کوشش کریں کہ اپنے معاشرے کو اچھا کرنے کی کوشش کریں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کو پاکستان میں رکھنا تھا، انہوں نے پروگرام بنایا کہ میں ملک سے باہر جاؤں گا، وہاں سیٹل ہوں گا، لیکن اللہ پاک نے ان کو یہاں پر اچھے کام کروانے کے لیے یہاں رکھوا لیا. اور آج یہ اپنے حلقے کی آواز ہیں. بے شک یہ ایم این اے نہیں، ایم پی اے نہیں، لیکن ان سے زیادہ ان کی رسپیکٹ اپنے علاقے میں، ہر ایریے میں ہے. جو بات انہوں نے کہی وہ بات بہت اتھینٹک ہے. جو کسی کے ساتھ بیتتی ہے اس کو اس کا علم ہوتا ہے.
آپ کسی بڑے سے بڑے امیر بندے کے پاس چل جائیں، اس کے پاس سوائے اپنی دولت نظر آنے کے اور چیز کم نظر آتی ہے، لیکن اس طرح کے لوگ جن کو اللہ نے سب کچھ نوازا ہو وہ اپنی زندگی اس عوام کے لیے وقف کر دیں۔ ہماری دعا، آپ لوگوں کی دعا ہے اس طرح کے لوگ لازمی آگے آئیں، ہم انہیں پروموٹ کریں کہ جو نظریات جو لوگوں کی یوتھ کی آج کا ذہن بن چکا ہے نیگیٹو سوچ کا، مختلف غلط چیزوں کی طرف جانے کا، اس کو چینج کریں۔ الحمدللہ ہم عمر فاروق بھائی کی اس آواز کو ہر پروگرام میں کوشش کروں گا میں اس کو اجاگر کروں، اور ان کی اس جو بات انہوں نے کہی ہے کہ جو لوگ ہیں اس چیز کو، میت کو دفنانے کے لیے سوچتے نہیں ہیں کہ ہم نے بھی ایک دن مرنا ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ اللہ پاک ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اس طرح کے اچھے کاموں میں ان کا ساتھ دیں، اپنے حلقے میں لوگوں کو جانیں، اور ہم وہ کام کر دیں جو کہ نفع آخرت ہو۔ تو میں آپ دوستوں کا جو ہمارے پروگرام کو لائیو دیکھ رہے ہیں بہت شکریہ ادا کروں گا۔ ہمارے اس پروگرام کو آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں، تھرڈ امپائر 007 چینل کو شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ نئے دوستوں کے ساتھ، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ انشاءاللہ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔